अस्सलाम वालेकुम जी, सुबह बखैर आप सबको। गुड मॉर्निंग पब्लिक की पूरी टीम की तरफ से जुम्मा बहुत मुबारक हो। आप सब मुझे कहते हैं सुहा अफजल और मेरे साथ मौजूद है रिस्पेक्टेड अब्दुल रऊफ साहब। अस्सलाम वालेकुम और अस्सलाम वालेकुम जी। और हमारे साथ मौजूद है हमारे साथी हरमीत सिंह पाजी, दो नाम रखे हुए हमने उनके। तो चलते हैं, जरा हरमीत का रुख करते हैं और फिर उसके बाद आते हैं अपनी खबरों की तरफ। जी हरमीत, कैसे हैं आप? जी अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, गुड मॉर्निंग रोज़ा एंड सुहा और तमाम नाज़रीन को। पाजी सर्दी ज्यादा हो गई है। आज यहाँ भी ज्यादा है, आज यहाँ भी ज्यादा टेम्परेचर। कल भी सारा दिन 13-14 डिग्री यहाँ पे थोड़ा मैक्सिमम जो है। सर रात में 3 गया है और रात 3 डिग्री तक गिरा हुआ था। और आपको पता है ठटर रहा है, हर बंदा ठटर रहा है सर। हर बंदे से पूछो ठंड बहुत है, ठंड बहुत है। मैं तो हैरान उन लोगों पे जो इस सीजन में शादियां कर रहे हैं सर। रिश्तेदारों की तो बस हो गई है, वो कह रहे हैं मत करें इस सीजन में शादी, हम इतनी ठंड में शादी अटेंड नहीं कर सकते। लेकिन सीजन है कि पीक पे है, लेकिन टाइमिंग्स कंट्रोल हो गई हैं सर। 10 बजे तक की टाइमिंग्स हो गई हैं और इस पे इम्प्लीमेंट करने के लिए सख्ती भी बहुत हो रही है। और फॉग भी बहुत ज्यादा लाहौर में। तो इस्लामाबाद का हमें पता नहीं है, लाहौर में फॉग बहुत ज्यादा है। कल भी रात मोटरवेज वगैरह बंद कर दी गई थी और मुझे जाना था आज रात में, कल में इस्लामाबाद की तरफ ही, लेकिन मैं नहीं जा पाया। उसकी वजह ये है कि फॉग बहुत ज़्यादा थी और फिर मैंने कहा रिस्क ना ही लिया जाए जाने का। तो काफ़ी लोगों को परेशानी है। बहरहाल हम बारहा ये तंबीह करते रहते हैं कि वो तमाम लोग जो सफ़र करना चाहते हैं अपना ख्याल रखें। जाने से पहले इस बात का को एनफोर्स देख लें, मतलब इंश्योर कर लें कि रास्ते खुले हुए हैं और रास्ते में भी अगर जाएं तो अपनी फॉग लाइट्स इस्तेमाल करें और एहतियात करें। सर 130 नंबर है, बार बार हम इस बारे में बता भी चुके हैं और आपको भी नंबर पता होगा। मोटर पे हर जगह हैशटैग बोर्ड्स लगे होते हैं, वो आप देख सकते हैं। 130 पर कॉल करें और कॉल करके अगर M2, M3 या M16 आपने यूज़ करनी है तो फौरी तौर पर जो है पहले पता करें कि वो रास्ता खुला है या नहीं खुला, या अगर खुला है तो कब तक खुला है। बिकॉज सर सारा दिन में कुछ ऐसे पैचेस होते हैं कि उस दौरान वो मोटर पे बंद कर देते हैं और उसके बाद वो खोल देते हैं। फोग लाइट्स का इस्तेमाल ज़रूर करें और बिला ज़रूरत जो है वो घरों से बाहर निकल के ऐसी लॉन्ग ड्राइव फोग में आप ट्रैवल ना करें। और अगर कर रहे हैं तो स्पीड का बहुत ख्याल रखें। ये बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपकी जान बचा सकती हैं। तो सर्दी घर बैठ के एंजॉय करें, हीटर के आगे बैठ के। सर खैर हम आगे चलते हैं। फॉग की तरह मुल्क की जो सूरत हाल है वो परेशान कुन है, मतलब खास तौर पर मईशत के हवाले से ज़र मुबादला के ज़खायर मज़ीद कम हो गए। 1 महीने के बाकी नहीं बचे सर, 1 महीने के बाकी नहीं बचे, सिर्फ 1 महीने से भी कम ज़र मुबादला के ज़खायर रह गए। ऐसे में एक बेचैनी सी की कैफियत है। हमारे जो लोग हैं वो राब्ते करने की कोशिश कर रहे हैं हुकूमत के। सऊदी अरब से भी, चाइना को भी दरख्वास्तें कर रहे हैं कि किसी तरह से हमें कुछ पैसे मिल जाए और हमारी बचत हो जाए। आर्मी चीफ भी हमारे पहुंचे हुए सऊदी अरब। रोज़ साहब आपकी बात दुरुस्त है, 5.8 अरब डॉलर आपके पास रह गए हैं और गुज़िश्ता हफ्ते जो है वो 29 करोड़ डॉलर जो है वो खर्च हुए थे। अब प्रॉब्लम ये है, सबसे बड़ा मसला क्या आ रहा है वो सुहा और रऊफ साहब, वो ये है कि दुबई के जो कमर्शियल बैंक हैं उनको 1 अरब डॉलर हमने देना है और वो इसी महीने में देना है। कहाँ से? ये एक तो ये प्रॉब्लम है। तो मसाइल जो है वो बढ़ते जा रहे हैं। दूसरी जानब हम देख रहे हैं कि सियासी जो अदम इस्तेहकाम है, इसमें कोई शक नहीं है कि जिस मुल्क में सियासी अदम इस्तेहकाम होगा, अगर हम अर्जेंटीना की बात करें, हम दीगर एथोपिया की बात करें, जिम्बाब्वे की बात करें, ऐसे कई ममालिक जो हैं जब उनको गिना जाए, श्रीलंका की बात करें, तो वहाँ पे ये सूरत हाल, वहाँ पे पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी से शुरू हुई और उसके बाद जो सूरत हाल इख्तियार हुई वो आपके सामने है। मुल्क तमाम तर इस वक्त तकरीबन 9 से 10 ममालिक जो हैं वो डिफ़ॉल्ट कर चुके हैं और पाकिस्तान में अगर हम देखें तो एक सियासी तनाव बरकरार है। अब आर्मी चीफ साहब जो हैं उनकी अलग रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है वो भी है कि अब वो उन सऊदी अरब का दौरा करने गए हैं। तो ये सूरत हाल है कि कहीं ना कहीं कोशिश की जा रही कि दोस्त ममालिक जो हैं, और अगर हमने हुकूमत की बात की तो हुकूमत की भी कोशिश थी कि हम IMF की तरफ ना जाएं, हम दोस्त ममालिक से कुछ पैसे लेके उस पर मामला जो है आगे बढ़ाएं। लेकिन अब ऐसा लग रहा है कि दोस्त ममालिक जो हैं वो भी कहीं ना कहीं IMF की तरह वो इशारा ये दे रहे हैं कि वहाँ से अगर हमें पॉजिटिव रिस्पॉन्स मिलेगा तो फिर हम आपको पॉजिटिव रिस्पॉन्स देंगे। तो हालात इंतहाई, रऊफ साहब की बात दुरुस्त है कि गंभीर से गंभीर होते चले जा रहे हैं। बिल्कुल, और हमने पहले भी कहा था कि हुकूमत को IMF की कंडीशंस मांगनी पड़ेगी, वो माननी पड़ेंगी, तो फिर उस सूरत में बहुत सी मुश्किलात का सामना होगा। हुकूमत ऐसे मुश्किल डिसीजन लेते हुए ज़रा घबरा रही है क्योंकि उसके अनपॉपुलर होने का अंदेशा है। पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी के बारे में भी बात जो हो रही है वो बिल्कुल गैर यकीनी सी सूरत हाल है। इस सूरत हाल में
جبکہ ہم بارہا کہتے ہیں کہ تمام پولیٹیکل پارٹیز کو تمام اختلافات بھلا کے اس وقت اکٹھے ہونا چاہیے ملکی معیشت کو بچانے کے لیے کیا اقدامات ہوں. سوہا نے کل جیسے بتایا تھا کہ ایک ایک دن میں پرائسز بڑھتی چلی جا رہی ہیں. اب ڈالر اوپن مارکیٹ میں 250 کا بھی نہیں مل رہا, ویسے سرکاری ریٹ اس کا 227 کے قریب ہے. 24 روپے کا تقریباً فرق پڑا ہوا ہے ڈالر کی اوپن مارکیٹ اور جو سرکاری ریٹ ہے اس کے اندر. اور سر ایک فیکٹر میں تھوڑا سا یہاں پر یہ بھی ایڈ کرنا چاہتی ہوں کہ ہرمیت سنگھ صاحب آپ کو یہ پتا ہوگا کہ اس حوالے سے نہ صرف پاکستان میں بلکہ دوسرے ممالک میں بھی ڈالر کو لے کر ایسی ہی باتیں کی جا رہی ہیں. مہنگائی آل دو پاکستان کے سیاسی حالات اور معاشی تذبذب بہت زیادہ ہے, لیکن اس کے باوجود بھی ارجنٹینا کی خبر بھی آج ہم نے شامل کی ہے, وہاں بھی ڈالر کی یہی صورتحال ہے. مہنگائی آل اوور دا ورلڈ اراؤنڈ دا گلوب اگر ہم دیکھیں تو مہنگائی ہر ملک میں بہت زیادہ ہوگی, لیکن ہمارا چونکہ ڈیفالٹ کرنے کا معاملہ ہے تو ہم زیادہ بالکل دہانے پہ کھڑے ہوئے ہیں. سر سیاسی تذبذب کے علاوہ جو سیکیورٹی صورتحال ہے, اصل میں شمالی وزیرستان میں کل مسئلہ یہ آپریشن ہے ہوا کہ ہے, ہم قرض پہ ہی چل رہے ہیں. اگر آپ پورے ہم دیکھیں ہماری جو صورتحال ہے وہ ادھار پہ چل رہے ہیں, اور دنیا کے کہیں نہ کہیں ان کے پاس کوئی نہ کوئی سسٹم ایسا ہوتا ہے کہ وہ ان کے پاس اس میں اگر انسٹیبلٹی بھی آتی ہے تو اس کو دوبارہ ٹھیک کر لیتے ہیں. لیکن ہمارے مسائل یہ ہیں کہ ہم مانگتے مانگتے اپنے ملک کو چلا رہے ہیں, یہ بڑا فرق ہے. اب وہ اگر آپ دیکھیں ہندوستان کی میں ایک لسٹ دیکھ رہا تھا, ٹاپ میں جو لوگ ہیں جو ملینئر ہیں ان کے پاس میں دیکھ رہا تھا, تو اس میں میرے خیال میں جو 15 میں آتا ہے ہندوستان کا ایک شخص, اس کے پاس جتنی رقم ہے وہ ہمارے اسٹیٹ بینک میں پڑی ہے. تو صورتحال یہ ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ہم نے اس طرف دھیان نہیں دیا, ہم نے صرف دیگر ممالک پر انحصار کیا, اور جس کی وجہ سے ہم آج ایسی حالات سے دوچار ہیں. سر پولیٹیکل انسٹیبلٹی کے ساتھ ساتھ ہماری جو ملک کی سیکیورٹی کی صورتحال ہے, شمالی وزیرستان میں آپ جانتے ہیں کل آپریشن ہوا ہے, 11 دہشت گرد ہلاک کیے گئے ہیں, اور اس پر ہمارے جو وزیر اعظم پاکستان ہے شہباز شریف, ان کی اس اسٹیٹمنٹ آئی ہے کہ چین ہمارے ساتھ کھڑا ہے ایسی صورتحال میں, ہم وہاں جو سرمایہ کاری آ رہی ہے, جو سرمایہ کار آ رہے ہیں انہیں محفوظ ماحول دیں گے. سر ماحول سے بڑا فرق پڑتا ہے, ہماری جو سیکیورٹی صورتحال ہے اس وقت اس سے کافی پریشان کن حالات جو ہے وہ پیدا ہو گئے, جیسے دوسرے ممالک جو ہیں وہ ہم پر ریلائی نہیں کر رہے ہیں, سرمایہ کاری کرنے کے لیے آمادہ نہیں ہیں. تو یہ اسٹیٹمنٹس بھی مختلف طور پر آ رہی, تو سیکیورٹی صورتحال جو سر ہے وہ بھی الارمنگ ہو گئی ہے پاکستان کے ساتھ. ہاں روز کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی واقعہ ایسا پیش آ جاتا ہے جو بنیادی طور کے اوپر ہمارے لیے پریشانی کا باعث بنتا ہے. ایسے میں وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ کا بھی کہنا تھا کہ وہ جو افغانستان سے شکایت ہے ان کی کہ جی ہمارے ملک میں آ کے بمباری کی گئی ہے, ایسی کوئی صداقت نہیں, ایسی خبروں میں پاکستان نے ایسا کوئی کام نہیں کیا. طالبان کی جو اسٹیبلٹی ہے افغانستان کے اندر, اس کے بھی اثرات پڑ رہے ہیں ہمارے اوپر, اور وہاں سے دہشت گرد نکلتے ہیں, وہ آتے ہیں. تحریک طالبان جو ہے وہ پاکستان میں وہ بھی کارروائیاں کرتی ہے. یہ جو مارے گئے ہیں ان میں ایک کمانڈر بھی شامل تھا, 11 جو دہشت گرد مارے گئے ہیں, اور یہ یقیناً ان کا تعلق تحریک طالبان کے ساتھ تھا. 2 خودکش بمبار بھی, یہ بہت الارمنگ سچویشن ہے پاکستان کی سیکیورٹی صورتحال کی, معاشی صورتحال کی, سیاسی صورتحال کی. آلدو اس پر ہم ڈیٹیل میں بھی بات کریں گے اپنے پولیٹیکل سیگمنٹ میں. آج کے ٹپیکل رن ڈاؤن کی طرف چلتے ہیں سر, اور رن ڈاؤن میں سب سے پہلے آپ کو یہ بتائیں گے کہ صورتحال ایسی ہے کہ وزیر باقیہ جو ہے سر لانگ مارچ میں بیسیکلی جان ڈالنے کے لیے کہا جا رہا ہے, اور کل جو پریس کانفرنس ہوئی اس کو سب نے دیکھا, سارے مین اسٹریم چینلز نے آپ کو لائیو دکھایا, بہت سارے انکشافات انہوں نے کیے صرف لانگ مارچ کو ہائپ دینے کے لیے, تھوڑا سا کنٹروورشل کرنے کے لیے اور تھوڑا سا ٹویسٹ ڈالنے کے لیے یہ حملہ خود کرایا گیا, ایسا کہنا ہے ملزم کے وکیل کا. اور یہ کل پریس کانفرنس جو ہے سر اس پر یقیناً ہم ڈیٹیل میں بات کریں گے اپنے سینئر اینالسٹ کے ساتھ. ٹاپ سٹوریز میں ٹاپ میں ہم یہ ڈسکس کریں گے. آگے بڑھیں گے تو ہم آپ کو تھوڑی ایسی خبریں بھی دیں گے جو تھوڑی سی فیسٹیوٹی کو سامنے لے کر آئیں گی, اور تھوڑے سے جو اتنے سٹریس ماحول میں جہاں مہنگائی بہت زیادہ ہو گئی ہے لیکن سوات میں کچھ نہ کچھ ایسی ہیپننگ ہوتی رہتی ہے جو کہ ماحول کو تھوڑا لائٹر کر دیتی ہے. اور چونکہ پاجی وہاں سے ہے تو پھر ان کو پتہ ہے کہ وہاں پر کس طرح سے لوگ خوش رہنے کی کوشش کرتے ہیں, تو وہاں پر ایک فیسٹیول جو ہے وہ اسپورٹس فیسٹیول ہو رہا ہے آج کل, اس کی ایک زبردست سی رپورٹ ہے, ہم وہ آپ سے شیئر کریں گے اور تھوڑا سا لائٹ کریں گے. ہیش ٹیگ سمد انجم ہمارے پروگرام میں ضروری ہو جاتا ہے ان کی انٹری دینا, اور اچھی انٹری دینا. ہم اس کو ڈیٹیل میں ڈسکس کریں گے. لیکن سردیاں آ گئی ہیں, سنو ہر جگہ ہو رہی ہے, بہت ہم آپ کو سمجھاتے ہیں اور آپ کے گھر والے بھی آپ کو سمجھاتے ہوں گے, خاص طور پہ ینگسٹر جو پلان بنا لیتے ہیں اکٹھے ہو کے جانے کا. مری سانحہ جو ہے سر اس کو 1 سال مکمل ہو گیا, اور یہی وہ دن تھے جب شدید برف باری تھی, اور فیملیز کی وہ ویڈیوز اور پکچرز اور بچوں کے ساتھ سر وہ اس وقت تو نہیں دیکھی جا رہی تھی.
تو ابھی آپ کی اگر آپ فیملی کے ساتھ پلان کر رہے ہیں اور دوستوں کے ساتھ کر رہے ہیں، بہت احتیاط کریں اور کوشش کریں کہ آگے پیچھے کے دن چوز کریں سر، ان دنوں میں نہ جائیں. بالکل. بہت زیادہ ضروری ہے. مری کا واقعہ جو ہے واقعی ایک تو یہ یقین نہیں آتا کہ ایک برس بیت گئے. کل ہی کی بات لگتی ہے جب میں اور حرمیت بیٹھے اس کے بارے میں بات کر رہے تھے، صبح اسے تمہارے ساتھ نہیں تھی. لیکن مجھے بھی ابھی دیکھیے 1 سال ہو گیا نا سر، ٹائم از رننگ لائک اے بلٹ. وقت بہت تیزی سے بھاگ رہا ہے. سانحے ہوتے ہیں، سالوں گزر جاتے ہیں، لوگ آتے ہیں، سال گزر جاتے ہیں، چلے جاتے ہیں. بس مجھے آپ لوگوں سے یہ کہنا ہے کہ سر 2023 کا آغاز ہوا تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ آپ سب اس چیز کو سمجھنے کی کوشش کریں کہ جو ابھی ہے بس یہی وقت ہے، اس کو بہتر بنانے کی کوشش کریں. لیو ان دا مومنٹ. اور مستقبل کی فکر آپ کو، مہنگائی although بہت زیادہ ہے لیکن یہ مستقبل کی فکر آپ کو بلا وجہ بوڑھا کرے گی، تو بس جوان رہنے کی کوشش کریں اور خوش رہیں. سر آگے بڑھیں گے اور آگے بڑھ کے آپ کو یہ بتائیں گے کہ SOS ولیج جو ہے ایک ایسا ادارہ جو کہ بچوں کے لیے ماں بھی ہے، بچوں کے لیے گھر بھی ہے. میں نے itself اس کو بہت دفعہ وزٹ کیا ہے. اپنے دوسرے ادارے جہاں میں کام کرتی ہوں وہاں پر جا کر لوگوں سے ملنا، بچوں سے ملنا، ان کی سوچ، سر بہت ذہین بچے ہیں وہاں پہ، بہت ٹیلنٹڈ بچے ہیں. تو SOS ولیج کیا کام کر رہا ہے، کس طرح سے کر رہا ہے، اگر آپ کنٹریبیوٹ کرنا چاہتے ہیں ان کے ساتھ تو آپ کے لیے کیا اپرچونٹی ہے، اس کو ہم ڈیٹیل میں ڈسکس کریں گے. اور لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ ایک فلم فیسٹیول ہے، شارٹ فلم فیسٹیول 2022، جس میں انعام حاصل کرنے والے عزیز احمد سے آج ہم آپ کی ملاقات کرائیں گے. اور فلم انڈسٹری کے بوسٹ کے لیے لالی ووڈ کا جو بوسٹ مل رہا ہے اس میں کتنی زیادہ ضرورت ہے ایسے ٹیلنٹ کی جو آ کے اپنا ٹیلنٹ منوا سکے. اور یہ شارٹ فلم فیسٹیول میں جن کا نامینیشن ہوا ہے، جنہوں نے جیتا ہے، ہم ان سے آپ کی ملاقات کریں گے، ان کا ایکسپیرینس ہم آپ سے شیئر کریں گے. چلے سر آگے بڑھتے ہیں ڈیلی ڈوز کی طرف. چلے جی ڈیلی ڈوز دیتے ہیں. اور پہلا ڈیلی ڈوز جو ہے وہ ہائے مہنگائی. سر مہنگائی کے بارے میں ہی ہے، لیکن یہ مہنگائی اب ہم پاکستان کی مہنگائی کی بات نہیں کریں گے، ہم ارجنٹینا کی مہنگائی کی بات کریں گے. ایسا مصور ہے سر، ایسا آرٹسٹ جس کو کچھ نہیں ملا تو اس نے کہا کہ ارجنٹینا کے جو نوٹ ہے سر، انہیں پیسو کہتے ہیں، پیسو میرے خیال سے وہاں کی پیسو بولتے ہیں پیسو جو ہے وہاں پہ، جیسے وہاں پہ بھی سر ڈالر کی قیمت بہت زیادہ ہے، ڈالر کی بہت بڑی شارٹیج وہاں پر بھی چل رہی ہے. لیکن ڈالر کی جو ہے نا مطلب وہاں کا جو وہاں کی کرنسی ہے اس کے اوپر بنائی ہے انہوں نے اپنی آرٹ. اور آرٹ بیسیکلی سر احتجاجن بنائی ہے ان تمام لوگوں کو ڈپکٹ کرنے کے لیے جو مہنگائی کی وجہ سے بہت شدید پریشان ہے اور مہنگائی کی وجہ سے ہی اپنی زندگی غربت میں گزار رہے ہیں. سر 40% آبادی ارجنٹینا کی جو ہے وہ غربت کی زندگی گزار رہی ہے. اب وہاں کے حالات بھی بہت برے ہیں. بالکل ایسا یہ ارجنٹینا بھی انہی ممالک میں روزہ اور سوہا شامل ہے جہاں پہ وہ ڈیفالٹ کر چکے ہیں. اور اسی طرح آپ کو یاد ہوگا جب افغانستان کے نوٹس کی جب آپ آٹا خریدنے جاتے تھے تو پوری بوری بھر کے پیسے لے کے جاتے تھے، یہ صورتحال تھی. اور وہ کابل کے جو پیسے ہوتے تھے وہ ہمارے علاقے میں بڑے زیادہ ہوتے تھے، لوگ ویسے شوقیہ رکھتے تھے. تو اب یہ صورتحال جو ہے ان ممالک بھی ایسی ہوگی کہ پیسوں کی جو ویلیو ہے وہ بالکل گر گئی ہے اور حالات جو ہیں وہ دن بدن گھمبیر سے خطرناک ترین ہوتے چلے جا رہے ہیں اور غربت میں بھی اضافہ ہو رہا ہے. تو میرے خیال میں ظاہری بات ہے کہ اب آرٹسٹ جو ہے وہ اپنے آرٹ کے ذریعے کوئی نہ کوئی پیغام تو حکومت کو اس کی نااہلی کا اسی صورت میں دے رہا ہے، ناراضی کا اظہار کر رہا ہے اپنا ساتھ میں. ہم نے جیسے بتایا کہ مقامی کرنسی جو ارجنٹینا کی ہے وہ بہت بری طرح گری ہوئی ہے، ڈالر بالکل انکا ہیں، مل نہیں رہے. غیر ملکی کرنسی دوسری بھی جو ہے پاؤنڈ وغیرہ بھی مل نہیں رہے، ان کا ریٹ دن بدن کم ہوتا چلا جا رہا ہے. جب ہم یہ بات کرتے ہیں تو جیسے حرمیت نے بھی کہا آپ کو لگے گا جیسے ہم اپنے ملک کی بات کر رہے ہیں، کیونکہ ہمارے ہاں بھی بالکل ایسی صورتحال ہے. سر 178 پیسو کا $1 ہے وہاں پہ، قیمت اس کی بھی دوستوں کے لگ بھگ ہی ہے. لیکن بلیک مارکیٹ میں مل رہا ہے ڈالر جو ہے، وہ عام مارکیٹ میں ملتا نہیں ہے. اور ان کی تقریباً 40% آبادی اس وجہ سے غربت کی لکیر سے نیچے چلی گئی ہے، بالکل جیسے ہمارے حال ہے. اسی طرح سے کموڈیٹیز کی پرائسز وہاں بھی بہت زیادہ بڑھی ہوئی ہیں. تو ایسے میں وہ احتجاج ریکارڈ کرایا. ہمارے تو بیچارے احتجاج کرنے کے بھی قابل نہیں رہے، ہمارے عوام جو ہیں نوٹ ہی نہیں مل رہے تو کہاں سے احتجاج نوٹ ہی نہیں مل رہا تو کہاں سے کریں گے. بالکل وہ ایک کہتے ہیں کہ پاکستانی روپیہ ٹکے ٹوکری ہوا ہے، وہ صورتحال ہے. اور جیسے کل بھی بات ہم کرتے رہے ہیں، پرسوں بھی کرتے رہے ہیں، مارکیٹ میں آپ جائیں اتنا ڈھیر پیسے لے کے جائیں تو آپ کو چیزیں نہیں مل رہی. جو چینی ہے اس کی ریٹ کہاں سے کہاں پہنچ گئے، گھی کتنا مہنگا ہو گیا. اور سر اس کے علاوہ بہت ساری چھوٹی چیزیں ہیں، بڑھ گیا ہے. ہم نے آپ کو کل بھی بتایا تھا کہ آٹے کی قیمت میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے. اور 5 روپے روٹی اور نان کی قیمت میں جو اضافہ ہوا تھا وہ نان بائی ایسوسی ایشن کہہ رہی ہے کہ یہ بھی عارضی ہے. اگر آٹا اسی طرح سے مہنگا ہوتا چلا گیا تو اس ریٹ میں اور زیادہ اضافہ ہو جائے گا. تو ایسے میں غریب آدمی کا سوچیں، غریب آدمی تو کیا اب تو مڈل کلاس کا آدمی بھی
اگر اس کو جا کے خریدنا پڑے کچھ تو اس کے لیے مشکل کا سامنا ہے. پروٹین واحد ایک سورس تھا جس کو اب سر بیف اور مٹن اس کی جگہ بندے خرید لے. کل مجھے خاتون یہی کہہ رہی تھی کہ اب چکن خریدنے سے بندہ اچھا ہے کہ بیف اور مٹن خرید لے, وہ زیادہ آپ کو سوٹ کرے گا اور آپ کو ہیلدی بھی رکھے گا. آل دو اگر اس مصور کی بات کریں تو خالی پیسوں پہ انہوں نے پینٹنگ نہیں کی سر, انہوں نے ڈالر اور یورو پہ بھی کی ہے, اور چھوٹے نوٹوں پہ نہیں کی, اچھے بڑے نوٹوں پہ کی ہے. اور ان کو نوٹوں پہ پینٹ کرنے کا مقصد خاص طور پر صرف اور صرف یہ تھا کہ میں احتجاج کرتا ہوں, میں ان سب کو ریپرزینٹ کر رہا ہوں اس ملک میں جو بچے بڑے غربت کی زندگی گزار رہے ہیں. تو یہ ان کا احتجاج کرنے کا ایک طریقہ تھا, لیکن بہت پیارا تھا. ان کے پاس چلو ایک خوشی کی خبر آ گئی ارجنٹینا کے پاس, ورلڈ کپ انہوں نے جیت لیا. ہمارے پاس اس طرح کی خوشی کی خبر بھی نہیں آ رہی. اگر اس کو جوڑیں کرکٹ کے میدان سے, فٹ بال ہے تو ہمارا رونا کرکٹ کے میدان میں بھی چل رہا ہے. میں آپ سے کہہ رہی ہوں نہ جوڑیں. کل چوتھی اننگ پاکستان نے شروع کی تھی اور 0 پہ 2 آؤٹ ہو گئے, تو مطلب یہ بڑی الارمنگ سی صورتحال ہے. عبداللہ شفیق بغیر رن کے آؤٹ ہو گئے تھے, میر حمزہ بھی بغیر رن کے آؤٹ ہو گئے. آج دوبارہ سلسلہ شروع ہوا ہے تو دیکھو کیا کرتے ہیں. مطلب یہ میچ کی آپ کو جھلکیاں بھی کچھ دکھا رہے ہیں اس وقت. امام الحق اور کپتان صاحب میرے خیال میں کھیل رہے ہونے چاہیے. تو بہت پریشان کن وہاں سے صورتحال ہے. یہ جو آرٹسٹ ہے اس نے اس کی بھی تصویریں بنائی نوٹوں کے اوپر, اور بڑا انجوائے کیا تھا انہوں نے. مطلب ایک سیلیبریشن تھی اتنے مہنگائی کے ماحول میں, پریشانی کے اور غربت کے ماحول میں. جب وہاں پر گرینڈ سیلیبریشن ہوا تو ہم نے دیکھا کہ لوگ کس طرح سے ارجنٹینا میں باہر نکلے اور انہوں نے سیلیبریٹ کیا. تو ان کے لیے تو ایک تازہ ہوا کا جھونکا تھا اس پریشانی میں. اللہ کرے ہمارے لیے بھی کوئی تازہ ہوا کا جھونکا کرکٹ کی صورت میں سامنے آ جائے, 2023 کا تحفہ ہی دے دے ہمیں. چلے جی آگے بڑھتے ہیں, اگلی خبر دیتے ہیں. اگر ہم پاکستان کو ایک ٹرک کہیں تو سر پاکستان اس طرح سے چل رہا ہے آج, فرنٹ پہیوں کے بغیر ٹرک چلانے والا ڈرائیور جو ہے وہ مشہور ہو گیا ہے. اور یہ ڈرائیور جو ہے وہ بالکل ہمارے سیاستدانوں کی طرح ہے. آگے والے دونوں پہیے حرمیت پاجی نہیں ہے, لیکن چلائی جا رہا ہے. پاکستان کی صورتحال بھی کرنٹلی یہی ہے سر, ایسے چل رہا ہے ہمارا پاکستان. خدا کے لیے احتیاط کریں, کوئی بھی حادثہ کبھی بھی کسی بھی وقت پیش آ سکتا ہے پاکستان کے ساتھ بھی. اور یہ ٹرک جس کی بیسیکلی آپ کو ویڈیو دکھانی تھی اس کو میں ریلیٹ کر رہی ہوں. سر ڈرائیور کی دیدہ دلری, اوپر سے بہادری, کہیں دیدہ دلری کیا کہیں اس کو. اور دیکھو نا کہ آگے کے پہیا نہ ہونے کے باوجود کتنی کمال سے کتنی مہارت سے وہ ڈرائیو کر رہے ہیں. اور آپ نے بڑی مثال بڑی پیاری دی ہے کہ کہیں نہ کہیں ہمارے ملک کی مثال بھی یہی حال ہے ہو گئی ہے کہ جس قسم سے ڈرائیو ہو رہا ہے سارا کچھ, تو واقعی میں مہارت کے ساتھ پھر بھی وہ لگا ہے. لیکن کانفیڈنس لیول چیک کریں, یہ نقصان دہ بھی ثابت ہو سکتی ہے. سر ہمارے وزیر خزانہ, ہمارے وزیر داخلہ, ہر کسی کا کانفیڈنس بھی ایسا ہی ہے. آگے ڈرائیور کتنے سکون سے بیٹھ کے چلا رہا ہے کہ مسئلہ ہی کوئی نہیں ہے, آگے والے 2 پہیے نہیں تو کیا ہوا, پیچھے والے 4 تو ہے نا, اس کے ساتھ ہم چل رہے ہیں اور چلتے چلے جا رہے ہیں. یہ ڈرائیور ہمیشہ جو ہوتے ہیں ہندوستان کے ہوں وہ تو خاص طور پہ ٹن ہوتے ہیں, ان کو بڑی شکایت ہوتی ہے, بڑا گلا ہوتا ہے, اور وہ وہاں پہ بھی اسی طرح تیز رفتاری سے چلا رہے ہوتے ہیں. مجھے موقع ملا ایک دفعہ رائے پور میں, ایک ذرا ہمیں تھوڑا سا کچھ 37 کلومیٹر پہ دور ایک چھوٹے سے گاؤں یا شہر چھوٹا سا بھلائی میں جانا تھا, جہاں پہ ہم نے راستے میں ٹرک ہی ٹرک تھے رات کے وقت میں, اور وہ بالکل اسی سپیڈ پہ چلا رہے تھے جس سپیڈ پہ ہمارے پاکستانی ٹرک چلاتے ہیں. تو ایسے ہی یہ ڈرائیور سب ایک جیسے ہوتے ہیں. ہاں سب ایک جیسے ہوتے ہیں, مطلب ان سے ڈرنا ہی چاہیے. ان سے تو مجھے ڈر ہی لگتا ہے سر, یہ پتہ نہیں کس طرح سے چلاتے ہیں. بازو کا تو چلاتے چلاتے سو جاتے ہیں. شکر کریں یہ تو آگے 2 پہیوں کے بغیر چلا رہا تھا, ایٹ لیسٹ سو نہیں رہا تھا. مہینوں تک ان کا سفر چلتا ہے, وہ کم نہیں ہوتا, اور ان کا سفر جو ہے اس سفر میں کیا کیا حالات کا ان کو سامنا کرنا پڑے. لیکن وہ سب کی بات درست ہے کہ وہاں پہ ٹن ہوتے ہیں اور یہاں پہ کالی پی کے گزارا کر لیتے ہیں, یعنی چرس پی کے. اچھا چلیے آگے بڑھتے ہیں, تھوڑا ٹاکسک ہو گیا ہے ہمارا ٹاپک. اگلی خبر پہ چلتے ہیں. اگلی خبر آپ کو دیتے ہیں, اور سر اگلی خبر جو ہے وہ حقیقت ہے زندگی کی, بلکہ آپ یوں کہیں کہ تلخ حقیقت ہے. سوشل میڈیا پر میں آپ کو بتا رہی ہوں جو نظر آتا ہے وہ نہیں ہوتا. ریئلائز کریں, ود ریئلائز, اپنی آنکھیں کھولیں. یہ ویڈیو ہم آپ کو دکھاتے ہیں فوری طور پر, پھر آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ ہم کس بارے میں بات کر رہے ہیں. چھوٹا سا بچہ سر ایسے ٹک کر کے نا پتھر پھینکتا, اور میں کو اتنا اچھا نشانہ ہے اس بچے کا, بالکل جار کے اندر پھینک رہا ہے. اب کلوز کر کے دیکھیں اس کے پاس جو بچہ بیٹھا ہوا ہے وہ اس کے اندر پتھر ڈال رہا ہے. اور یہی مثال ہماری سوشل میڈیا کی ہے کہ جیسا گلیمرائز آپ کو نظر آتا ہے نا ایسا ہوتا نہیں ہے بیٹا, آنکھیں کھولے.
हाँ वो ये वाकई में सोशल मीडिया पे बहुत सारी चीजें सब आपने देखी होंगी, उसमें भी सच्चाई नहीं होती और बहुत सारी खबरें हैं जो हम देखते हैं और फटाफट जाके शेयर कर लेते हैं क्लिक से, तो उसमें भी कोई सच्चाई नहीं होती। और ये बिल्कुल इसमें दिखाया जा रहा है कि कैसे कितनी महारत से ये बैठा हुआ है और वहां से वो निशाना बना रहा है। तो बाकी ऐसा लगता है क्लोज, बड़े मजे से क्लोज भी किया है इसको, कैमरे को। हाँ, मतलब ये जो एक बात कहने के लिए उसने बड़ा मौसर तरीका अपनाया है, जो कि आपको जो नजर आ रहा है वो हकीकत नहीं है, हकीकत कुछ और है। तो सोशल मीडिया की फेक न्यूज़ के हवाले से इशारा किया, अच्छी वीडियो डिपिक्ट की है। दोनों बच्चों ने मिलके ना, आपको पता है दोनों बच्चों ने मिलके बड़ा सबक दिया है। आप इसको रियलाइज करने की कोशिश करें। हमने तो चलो ऑन द लाइटर नोट, ह्यूमरस वे आपको बता दिया कि खबर ऐसी है, लेकिन सोशल मीडिया ने सर लिटरली लोगों की जिंदगियां भी तबाह की हुई हैं। अभी इतने बड़ी तादाद में लोग एहसास कमतरी का शिकार है, क्योंकि सोशल मीडिया पे अपने दोस्तों को, रिश्तेदारों को, कोलीग्स को जब वो एक्सेल करता देखते हैं, तो अगर वो किसी गाड़ी के पास खड़े तो इट डजंट मीन कि वो गाड़ी उनकी है। ये रियलाइज करें, ये सोचने वाली बात है कि अगर वो कोई गाड़ी ड्राइव करें तो इट डजंट मीन कि वो गाड़ी उनकी है, वो ड्रेसेस उनके हैं, वो घर उनका है। तो जो लोग ऐसा दिखाते हैं फेक, वो भी गलत करते हैं, और जो देखकर इंस्पायर हो जाते हैं या फिर एहसास कमतरी का शिकार हो जाते हैं, दोनों गलत करते हैं। और सर एक और बड़ा अहम पॉइंट जो हरमीत पाजी ने कहा है, क्रेडिबिलिटी चेक किए बगैर हम शेयर कर देते हैं। हाँ बिल्कुल, बगैर चेक किए। ये बहुत ज़रूरी भी है कि क्रेडिबिलिटी उसको देखें, क्रेडिबल भी है कि नहीं है। मैं पिछले दिनों इसी तरह की एक वीडियो मैंने देखी जिसमें बास्केटबॉल लेके एक शख्स जो है वो फेंकता है और जब वो फेंकता है तो वो तकरीबन 1 किलोमीटर दूर एक बास्केट है, उसके अंदर वो गिरती है। और फिर वो जो अमेरिकन खास स्टाइल है वो बनाता है कि देखा मैंने कर लिया। वहाँ भी यकीनन यही होगा, ये बास्केट के करीब, वो उन्होंने नहीं दिखाया। 1 किलोमीटर इतना दूर है, हाउ इज इट पॉसिबल? बहुत ज़रा फासले के ऊपर वो जो है वो बास्केट के अंदर जाके गिरती है। तो ये बिल्कुल इसी तरह की है। बहुत से लोगों ने शेयर की उसको, उसके शेयर इतने ज़्यादा थे, तो हम लोग बगैर तहकीक के आगे बढ़ जाते हैं। इसी तरह से बाकी खबरों के हवाले से भी है कि जनाब फ़लाँ मुल्क में ये हो गया या पाकिस्तान में ये हो गया, और वो जनाब शेयरिंग पे चले गए। जैसे कल आप कह रहे थे कि वो चीन की 1 लाख से ज़ायद अमवात की खबर जो है कोविड-19 को लेके, उसमें कितनी सदाकत है? WHO या उनके कंसर्न डिपार्टमेंट्स की तरफ से ऐसी कोई खबर रिलीज नहीं की गई, लेकिन हमने उसको रैपिडली शेयर किया। पाकिस्तान में लोग बड़े डरे हुए हैं इस हवाले से। तो आपके सोर्सेज क्या है, इसको देखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, फिर ही शेयर करें। अच्छा जी, आगे बढ़ते हैं। अगली खबर आपको देते हैं। बड़ी खूबसूरत सी खबर है, और ख़बर जो है उसके बहुत सारे रंग हैं। गिरगिट की तरह रंग बदलने वाली मुनफरिद गाड़ी जो है, वो इलेक्ट्रॉनिक्स का एक शो हुआ, फेस्टिवल हुआ। उसमें जो है ये, इसको हमने कॉन्सेप्ट कार का मेरे ख्याल से नाम दिया है। और ये गिरगिट की तरह रंग बदलती है सर, मतलब आपकी साइकी के मुताबिक, जो भी आपका ड्राइवर होगा उसकी जो थॉट प्रोसेस चल रहा होगा उसके मुताबिक कलर चेंज हो जाएगा। अभी वाइट हो गया है। BMW की गाड़ी है, और पिछले साल जब पेश की गई थी तो सिर्फ एक रंग ये तब्दील करती थी, जो ग्रे कलर में ये तब्दील हो जाती थी। लेकिन अब इसके तकरीबन हर रंग जो है उसमें ये तब्दील होती है। और सिर्फ यही नहीं, इसके पार्ट्स जो हैं वो भी मुख्तलिफ रंगों में तब्दील हो जाते हैं। टायरों का रंग कुछ और हो जाता है, बॉनेट का रंग कुछ और हो जाता है। कॉन्सेप्ट गाड़ी इसको कहा गया है। और अभी आपके दिखाते दिखाते देखिए उसने 3-4 कलर चेंज कर लिए हैं। अब होगी वाइट, फिर हो गई ग्रे, फिर हो गई ब्लू, और फिर हो गई ब्लैक सी। उन्होंने बनाया ही इसको ऐसे है, तो इसलिए उसको नाम भी दिया है कॉन्सेप्ट गाड़ी का। और बेसिकली सर ये ऑटो शो हुआ, और उस ऑटो शो में जो है उस कंपनी ने इस गाड़ी को रखा, और 2 गाड़ियाँ रखी गई थी और लोगों ने बहुत पसंद की है। सर देखिए कैसे चेंज हो रहा है कलर। हाँ, इसके अलावा ये हुआ कि जनाब ये जो इसकी विंड स्क्रीन है सामने, उसको डिस्प्ले में कन्वर्ट किया गया है। इससे पहले कि जब होता था, मतलब आपने छोटी सी स्क्रीन लगाई होती थी, उसको टच करके आप अपने वो कर लेते थे जो भी आपने मनपसंद चीज़ देखनी है। आप पूरी स्क्रीन। वैसे रूसा पुलिस को चकमा देने के लिए बड़ी कमाल की होगी वैसे, अगर आप देखेंगे जहाँ पे बड़ी वारदात करके आप निकले तो 2-3 कलर चेंज करके आप पॉइंट टू बी नोटेड। हाँ, निकली तो वाइट रंग की थी, निकली तो पाकिस्तानियों का खास तौर पे पॉइंट है। सर निकली तो वाइट रंग की थी, आगे गई तो ब्लू थी, उससे आगे तो ग्रे हो गई। सोचते हैं ना रोज़ा। हाँ बिल्कुल। तो बहरहाल ये एक गाड़ी की मुनफरद चीज़ है कि ये रंग बदल रही है और बड़ी पॉपुलर हुई है। और गाड़ियों के शौकीन अफराद के लिए तो सर वो जो शौक रखते हैं, फिर वो मॉल नहीं देखते, वो पैसे नहीं देखते, फौरी तौर पर लोगों ने इसको ख़रीदा भी है, और दे लव टू हैव दैट कार जो कि रंग बदलती है आपकी सोच के मुताबिक। सो वी आर डन विद आवर डेली डोज फॉर टुडे, और फ्राइडे है चूँकि अगले शो में बहुत सारे ऐसे इंटरेस्टिंग सेगमेंट्स हैं जो कि आपके लिए लेकर आए हैं। हमने क्विक ब्रेक लेनी है, वापस आते हैं। कीप वॉचिंग गुड मॉर्निंग पब्लिक।
अस्सलाम वालेकुम नवाज जी। ब्रेक के बाद नज़ीर लगाई साहब सीनियर एनालिस्ट हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे चल के बात करते हैं। पाकिस्तान में जो एक सूरत हाल है वो सियासी तौर पे ऐसी है कि बेयकीनी की फ़ज़ा उस पर छाई हुई है और उसी वजह से बाकी मामला ख़राब हुए में मईशत जिसके बारे में हम इशारा करते रहे, शुरू में भी बात कर रहे थे, बुरे हाल में है। ऐसे में खैर अगर पंजाब का हुक्म रुख किया जाए तो वहाँ पे ये हो रहा है कि परवेज़ इलाही साहब कह रहे हैं मैं एतमाद का वोट नहीं लूँगा, मुझे इसकी ज़रूरत नहीं है। और साथ ही साथ उन्होंने PTI के लोगों के बारे में गिला भी किया है कि ये गैर ज़िम्मेदाराना बयान दे रहे हैं। हमने पिछले दिनों में आपको ये बताया कि PTI के कई लोग ऐसे हैं जो कह रहे हैं कि हम परवेज़ इलाही को एतमाद का वोट नहीं देंगे अगर वोटिंग होती है। तो इस हवाले से देखते हैं पंजाब की सूरत हाल बाकी मुल्क की सूरत हाल पर किस तरह से असरअंदाज हो रही है। लगाई साहब ये फरमाइए, ये जो परवेज़ इलाही का कहना है कि मैं अगर लेता हूँ एतमाद का वोट तो ये गवर्नर का हुक्म मानने वाली बात होगी, तो इस हवाले से क्या फरमाते हैं, क्या सूरत हाल क्या रंग दिखाएगी, क्या इसी तरह से चलता रहेगा? नहीं, बात ये है कि ये तो अदालती फैसला है ना कि वो लें अपना एतमाद। जब 11 जनवरी तक का टाइम दिया है तो उस दौरान में इन्होंने लेना है। लेकिन असल इनका शिकवा जो है इमरान खान से है। ये जो कह रहे हैं ना कि PTI के लोग गैर जिम्मेदाराना बयान दे रहे हैं, वो डायरेक्ट इमरान खान से बात कर रहे हैं। और इमरान खान ने अब तक जितने भी वो किए हैं, जो भी बातें की हैं, वो हर लिहाज से गैर मुतवाज़िन हैं और कंफ्यूज करने वाली हैं और सूरत हाल को ख़राब करने वाली हैं और लोगों को गुमराह करने वाली हैं। अब तक की जितनी बातें भी हैं और क्यों मतलब चौधरी परवेज़ इलाही को ये ज़रूरत क्यों पेश आई कि वो एक आईनी तकाजे से इनहराफ करें और अदालती हुक्म से इनहराफ करें। मेरे ख्याल में उन्हें भी सूरत हाल का अंदाज़ा हो गया है कि PTI के अरकान जो हैं उनका साथ देने वाले नहीं हैं और उनको जो है वो वोट एतमाद का वोट नहीं मिलेगा। अब PTI के लोगों को अब आप देखेंगे, मैं आज से ये बात पहले से कर रहा हूँ कि PTI के लोग तेजी से छोड़ना शुरू कर देंगे इमरान खान को, इमरान खान के बयाने की वजह से, इमरान खान के तर्ज अमल की वजह से, उनकी तर्ज सियासत की वजह से लोग उनको छोड़ना शुरू कर देंगे। और सबको यही शिकवा है बिहेवियर का, तो सब उनकी पार्टी के सारे लोगों को शिकवा है कि उनका तर्ज अमल कैसा है। आपने नहीं देखा था कि बड़े मुल्क के बड़े इस्तकबालिये में गैर मुल्की सरबराहान के सामने वो सदर ममलिकत को किस तरह बात कर रहे थे, मुखातिब किस तरह हो रहे थे और सदर ममलिकत को तू तलाक करके बात कर रहे थे। उनका तर्ज अमल ऐसा है और लोगों के साथ उनका बिहेवियर ऐसा है। और ये चौधरी परवेज़ इलाही सारी जिंदगी में इस बात के रहे हैं ना कि हमें कम से कम नाम हमारा इज्जत से लिया जाए। अगर वो इस तरह से ऐसा तर्ज अमल देखेंगे जो उन्होंने सोचा भी ना हो तो जाहिर है वो अपनी नाराजगी का इजहार भी करेंगे। एक तो ये कि नहीं टिक पा रहे हैं, इनकी पार्टी के अरकान का साथ नहीं दे रहे हैं, और दूसरा ये है कि इमरान खान के अपने रवैये से जो है चौधरी परवेज़ इलाही बहुत परेशान है। अच्छा ये बताइए, बहुत खबरें गर्दिश कर रही हैं कि PTI टूटना शुरू होने वाली है और मार्च तक कहते हैं कि PTI के अंदर दरारें पड़ चुकी होंगी, और आपने भी जैसे फरमाया कि PTI के लोग तर्ज अमल से उनके परेशान हैं इमरान खान के, कि ऐसी खबरें आपने भी सुनी हैं कि PTI के अंदर शिकस्त व रेख जो है उसके आसार नुमायाँ होते चले जा रहे हैं और ये टूटेगी मार्च तक? मैं तो साफ देख रहा हूँ ना, मैं सियासत को जितने अरसे से देख रहा हूँ और आपके साथ हूँ रऊफ साहब जी जी, मुझे मालूम है कि जो चीजें चल रही हैं हवा का रुख देखकर हम अंदाजा लगा सकते हैं कि क्या है कि पाकिस्तान में जो इमरान खान जिस तरह की बात कर रहे हैं, क्या कोई इनकलाब आ गया है या ये कुछ चीगवेरा आ गया है कि जो इस तरह से ऑर्गेनाइज करके एक इनकलाब की तरफ पेशकदमी कर रहा है। भाई आज भी वो तरीका अख्तियार कर रहा है जो क्रिकेट में किया करता था, उसको दूसरों को धमका कर अपनी बात मनवाने वाली बात। क्या मतलब हमारे जो रियासत के इदारे हैं वो इनकी धमकियों में आकर जो है वो फैसले करने लगेंगे। इनको इस बात का गलत अंदाजा है। इसने कौन सी अवामी जद्दोजहद की? हम इस बात के हक में हैं कि किसी भी इदारे को सियासी मामलात में, पार्लियामेंट के मामलात में मुदाखलत नहीं करनी चाहिए, और ना हम चाहते हैं कि मिलिट्री ऐसा करे और ना ही ये चाहते हैं कि अदलिया ऐसा करे। लेकिन इमरान खान फरमाइशें किस बुनियाद पर कर रहे हैं, किस हैसियत में कर रहे हैं? उन्होंने
जो इदारों के साथ अपना कौन सा ऐसी जंग लड़ी है कि अब वो फतह के लिए परचम हाथ में लेकर आगे बढ़ना चाहते हैं। उनके लोग उनको छोड़ रहे हैं। उन्हें अंदाजा है कि ये क्लास तो ऐसी नहीं है कि जो जाकर इदारों के साथ जंग करे, लड़ाई करे। और ये जो लड़ाई की काल दे रहे हैं, अपनी हैसियत के बारे में बताएं कि उनकी अपनी हैसियत क्या है। मेरे ख्याल में बहुत जल्द इनकी पार्टी टूट का शिकार होगी। आप देखते रह जाएंगे और दर्जनों के हिसाब से अरकान असेंबली छोड़ना शुरू करेंगे तो इनको पता चल जाएगा कि वो कहाँ खड़े हुए हैं। अच्छा, ये फरमाइए उनके बल्कि हरमीत का सवाल पहले ले लूँ, फिर मैं आगे बात करता हूँ। जी हरमीत। अच्छा लोहारी साहब, अगर हम देखें 13 जमातें एक साइड पे, खान साहब दूसरी साइड पे, अवाम की तरफ अगर आप जाएंगे तो जहाँ जहाँ हम जाते हैं तो अवाम तो कहीं ना कहीं सपोर्ट जो है वो इमरान खान साहब के साथ उसी तरह ही है, कम नहीं हुआ है बल्कि बढ़ा हुआ है। जिस तरह महंगाई हुई है और जिस तरह तेज़ी से चीज़ें बदलती जा रही हैं, तो इस सूरत हाल में क्या आपको लगता है कि पीडीएम का जो गिरा ग्राफ है उसको दोबारा बहाल करना कितना मुश्किल होगा? क्योंकि अब तो जो दोस्त ममालिक हैं वो भी कुछ हेल्प करने के बजाय वो भी यही शर्त रख रहे हैं कि आईएमएफ से ही कहीं ना कहीं मामला तय होंगे तो हम भी आपकी हेल्प करेंगे। ऐसे में आपको इनका फ्यूचर क्या नज़र आ रहा है? और दूसरी बात, एक तरफ इमरान खान साहब की गिरफ्तारी की बातें भी खबरें जो है वो गर्दिश कर रही हैं, तो क्या अगर गिरफ्तारी होती है खान साहब की तो आने वाले इलेक्शन में उसका फ़ायदा खान साहब को और कितना होगा? ये पहली बात ये है कि पीडीएम के नतायज का शिकार होती है। पीडीएम को क्या मिलता है, क्या हासिल होता है, मुझे इसका अंदाजा नहीं है कि पीडीएम की कौन सी ऐसी कारकर्दगी है जिसकी बुनियाद पर मैं कहूँगी जी पीडीएम के लिए तो सारे रास्ते खुले हुए हैं। इमरान खान नाकाम हुए और ये भी नाकाम हुए, इन्होंने भी कोई चीज़ डिलीवर नहीं की है। इनने आईएमएफ के साथ भी कोई वो नहीं कर सके हैं, अपना कोई इंतजाम नहीं कर सके हैं, अपने दोस्तों के साथ भी जाकर कोई बड़ी कामयाबी हासिल नहीं कर सके हैं। तो मुझे नहीं है, लेकिन इसका मतलब कतई नहीं है ये कि जनाब इमरान खान की पॉपुलरिटी बढ़ रही है। मैं इस नुक्ते नज़र को तस्लीम नहीं करता हूँ कि वो बहुत ज़्यादा पाकिस्तान के अवाम के दिलों में घर कर रहे हैं। पाकिस्तान के अवाम इनके साथ शदीद बेजारी का इजहार करते हैं, ये मुझे मालूम है। मैं गलियों में जाता हूँ, मैं सड़कों में जाता हूँ, मैं लोगों से मिलता हूँ। आप लोग एक जज्बाती यूथ है जो ख्वाब देखती है कि मैं बस सोते सोते जाऊंगा, ऐसे मैं बादशाह बन जाऊंगा, फिर वजीर मेरे होंगे, फिर ये होंगे। इस तरह की यूथ जो है वो इनके साथ ख्वाब देख रही है और उनकी तादाद हजारों में, लाखों में भी नहीं है। तो आपको अंदाजा हो जाएगा। तो लोहारी साहब क्या आप बल्दियाती इलेक्शन को अगर आप देखें या ज़मीनी इलेक्शन में देखें तो जो मैंडेट इमरान खान साहब को मिला है, क्या उसको आप न्याय करेंगे? वैसे लोहारी साहब बिल्कुल आपने सही कहा कि मैंडेट मिला था, लोग देख रहे थे, जज्बाती फिजा पैदा हुई थी। वो जज्बाती फिजा खत्म वो नहीं रही है। इनके रोजाना ढोल के पोल खुल रहे हैं। अच्छा, लोग उनके बारे में लोगों के अंदर बेजारी बढ़ रही है। लोगों के अंदर ये चीज बढ़ रही है कि किस महमे के हम जो है हमारे गले पड़ गई है। अच्छा भाई साहब, आप ठीक कह रहे हैं। इस हवाले से एक और पॉइंट ये भी है कि चलिए महंगाई के खिलाफ जो वॉक करने की बात इमरान खान साहब ने की थी, लोग खासे बाहर नहीं आए। फिर उनकी एक स्टेटमेंट ये भी आई कि अगर मुझे गिरफ्तार किया जाता है तो अवाम बाहर निकले। अब अवाम उस चीज़ के लिए तैयार है या नहीं? हम उनकी पॉपुलैरिटी ग्राफ पर बात करें, चूंकि हरमीत फील्ड में जाते हैं और मैंने कहा इंटरव्यूज देखे तो बच्चे बड़े हर एज ब्रैकेट के लोग अब भी उनको सपोर्ट करते हैं। अगर इत्तेहादियों की बात कर ले सर, इत्तेहादियों की बात कर ले तो दे आर इन द सपोर्ट ऑफ इमरान खान, बिकॉज वो कोई और ऑप्शन कंसीडर कर ही नहीं रहे। हम काफ लीग की बात कर रहे हैं, परवेज इलाही साहब की बात कर रहे हैं, वो कोई और ऑप्शन कंसीडर नहीं कर रहे क्योंकि उनका मुस्तकबिल शायद उनको पीटीआई में ही नजर आ रहा है। तो दे विल स्टैंड विद द पीटीआई इमरान खान, या आपको लगता है कि वो भी जरा वॉकआउट करने की सिचुएशन में है? नहीं, पहली बात तो ये है कि जिस सेगमेंट में हम जाते हैं वो जाहिर है इसी तरह का सेगमेंट है। हमें जो इमरान खान का ख्वाब देखने वाले लोग जो हैं, मैं उस सेगमेंट को जानता हूँ और उसकी पॉपुलरिटी को भी जानता हूँ। उनके अंदर जो बेचारों ने ख्वाब देखे हैं उनको भी जानता हूँ। मैं सियासत में इस तरह की हवाओं को देख चुका हूँ, मुझे उनका अंदाजा है जी। और मुझे ये भी अंदाजा है कि वो अवाम के वसी तर हल्कों में किस कदर गैर मकबूल है, मैं इसको भी जानता हूँ और अच्छी तरह समझता हूँ कि जिन लोगों के मसले, भाई भूख उसको लगती है ना जिसके पास खाने में नहीं होता है खाने के लिए कुछ, तो लोगों को ये जाकर इनकी मोहब्बत जो है लोगों में खाने तकसीम करती है, लोगों में जो है ये राशन तकसीम करते हैं, लोगों में गैस और बिजली तकसीम करते हैं, लोगों को रोजगार के वसाइल फराहम करते हैं। इन्होंने अपने दौर में क्या किया, लोगों को पता है एक एक चीज का, लोग शदीद किस्म की बेजारी का इजहार करते हैं इसलिए कि इन्होंने तो कुछ डिलीवर ही नहीं किया, डिलीवर करने की तरफ सोचा भी नहीं, देखा भी नहीं।
سر آپ عوامی حلقوں میں رہتے ہیں، ہر قسم کے حلقے میں آپ کا اٹھنا بیٹھنا ہے، مجھے یہ بتائے گا کہ اگر عوام پی ڈی ایم سے بہت افینڈ ہو گئی ہے، پی ٹی آئی سے بہت افینڈ ہو گئی ہے، اگر الیکشن ٹائم پہ ہوتے ہیں یا وقت سے پہلے ہو جاتے ہیں، عوام کا کیا مینڈیٹ ہوگا؟ آپ کو کیا لگتا ہے کہ عوام اس وقت، عوام تو ہماری آسانی سے مینیپولیٹ ہو جاتی ہے، کوئی بیانیہ نیا آتا ہے تو ہم ہمارے دماغوں میں انڈلس کر دیا جاتا ہے، وہ نون لیگ کا ہو یا پی ٹی آئی کا ہو، عوام تو اس ڈگر پر چلنا شروع کر دیتی ہے۔ اب عوام کو سوچنا پڑے گا کہ وہ ان کو 4 سال دیے، انہوں نے کچھ نہیں کیا، اب پی ڈی ایم کیا کر رہی ہے اگر حکومت میں آئی ہے تو؟ جی میں یہ سمجھتا ہوں کہ عوام جو ہے وہ اس جذباتی فضا میں جذباتی نہیں ہوتے ہیں، اور انہیں جو ہے یہ سب کچھ جو ہے اس طرح سے سمجھ میں نہیں آتا ہے جس طرح سے ہم ان کو سمجھانے کی کوشش کرتے ہیں۔ لوگوں کے اپنے مسائل ہوتے ہیں، وہ چیزوں کو اپنے مسائل کے حوالے سے دیکھتے ہیں۔ لغاری صاحب یہ لغاری صاحب اگر یہ اتنے مطمئن ہیں، آپ جس طرح پی ڈی ایم کا ذکر کریں کہ ان کو کوئی خوف نہیں، ان کے راستے کھلے ہیں، تو کیوں یہ بھاگ رہے ہیں یہاں پہ اسلام آباد کے بلدیاتی الیکشن سے وہاں پہ ہائی کورٹ کا سہارا لے کے وہاں پہ الیکشن کمیشن کو اپنا نمائندہ بنا کے جس طرح بھیج رہے ہیں؟ اور اسی طرح سندھ کی جو صورتحال ہے، کراچی میں آپ نے دیکھا کہ پیپلز پارٹی گزشتہ آپ کو یاد ہوگا 3 دفعہ پہلے وہ اس چیز کو ملتوی کرنے کی کوشش اور کامیاب بھی ہوئی ہے۔ تو خوف کس چیز کا ہے سر؟ اگر وہ پی ڈی ایم اتنی مقبول ہے عوام میں تو کیوں نہیں جاتی ہے؟ ہاں میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک تو یہ کہ یہ کلیئر کر لیں کہ پیپلز پارٹی کہہ رہی ہے کہ ہم 15 جون کو ہی الیکشن کروا رہے ہیں اور انہوں نے اس سے انکار نہیں کیا ہے، پہلی بات یہ۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ پی ڈی ایم کے مقبول غیر مقبول ہونے کا یہ فارمولہ کہاں سے بنتا ہے کہ عمران خان مقبول ہو رہے ہیں؟ یہ تو ایسا کوئی فارمولہ نہیں ہے۔ پی ڈی ایم بالکل دائرہ کار اس کا الگ ہے، عمران خان کا اپنا الگ ہے۔ عمران خان کے پول کھل رہے ہیں، عمران خان کے بارے میں لوگوں کے اندر وہ چیز آ رہی ہے جو لوگ اب سمجھ رہے ہیں، پہلے بھی لوگ سمجھ رہے تھے۔ لوگوں کے مسائل حل نہیں ہوئے بھائی، لوگ ویسے کے ویسے صورتحال سے۔ تو لغاری صاحب جو تجربہ کار تھے، جو اپنے آپ کو اہل سمجھتے تھے اور جو کہہ رہے تھے کہ عمران خان نالائق ہے، نااہل ہے، ہم آئیں گے سدھار لیں گے، یہاں پہ دودھ شہد کی نہریں بہیں گی، تو اب صورتحال آپ کے سامنے ہے۔ میں بھی 235-40 روپے کا پیاز خریدتا ہوں اور آپ بھی خریدتے ہیں، آٹا 2700 تک پہنچ گیا۔ میں تو یہ کہہ رہا ہوں، ایک تو یہ کہ کوئی نہیں کہتا ہے کہ میں دودھ اور شہد کی نہریں بہاؤں گا، ان کے ہم بیانات سے یہ تاثر لیتے ہیں۔ دوسری بات یہ کہ دودھ کی نہریں بہیں نہ شہد کی نہریں بہیں، کچھ بھی نہیں کیا پی ڈی ایم نے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ عمران خان سب کچھ کرے گا۔ اس کے 3.5 سال 4 سال کی بربادی کو لوگ دیکھ چکے ہیں، وہ لوگ دیکھ چکے ہیں ساری صورتحال میں۔ اگر یہ سمجھا جائے کہ وہ الیکشن سویپ کر جائے گا، میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ نہیں کرے گا سویپ کوئی الیکشن۔ اب الیکٹیبل اپنے طریقے سے کریں گے۔ یہ الیکشن سے گھبرا کیوں رہے ہیں سر؟ جی نہیں، الیکشن تو وقت پہ ہی ہوں گے اپنے۔ لغاری صاحب یہ فرمائیے کہ ایک اور چیز جو سامنے آئی جو کل بڑا متنازع چل رہی ہے، اور وہ عمران خان صاحب کی ٹانگ پہ لگنے والی گولی ہے۔ فورینزک رپورٹ دونوں کلیم کر رہے ہیں، پی ٹی آئی کے لوگ اپنی کلیم کر رہے ہیں اور جو فیڈرل گورنمنٹ ہے اس کے لوگ اپنے کلیم کر رہے ہیں۔ رانا ثناء کہتے ہیں کہ فورینزک رپورٹ یہ کہہ رہی ہے کہ کوئی گولی نہیں لگی، چند ٹکڑے لگے گولی کے اور لوہے کا ایک ٹکڑا لگا، اور اگر گولی لگی ہوتی تو کئی ہفتوں تک یہ چلنے کے قابل نہ ہوتا ہے۔ اسی طرح جو فورینزک رپورٹ یہ سامنے لے کے آئے پی ٹی آئی کے، اس کے مطابق 3 طرح سے، اور جو دوسری رپورٹ بھی ہے کہ 3 طرف سے حملہ آور ہوئے لوگ عمران خان کے اوپر۔ اس میں اتنا زیادہ تضاد ہے جس کی کوئی حد نہیں، اور اپنی پسند کی رپورٹ سامنے لا رہے ہیں۔ ایسے میں رانا ثناء کا یہ کہنا کہ عمران خان کا پولی گراف ٹیسٹ کروا لینا چاہیے، اس حوالے سے بھی اس کے بارے میں فرمائیے ذرا۔ نہیں، اس کے بارے میں جو میاں داؤد کا بیان جو ہے وہ بہت ویلڈ ہے۔ میاں داؤد کو میں جانتا ہوں اور ان کی انٹیگریٹی کو بھی جانتا ہوں، اور ان کی جو ہے وہ جس طرح سے بطور وکیل انہوں نے اپنا کیریئر شروع کیا ہے، اس بات کو بھی میں جانتا ہوں اور میں سمجھتا ہوں اس بات کو۔ انہوں نے سوال یہ اٹھایا کہ عمران خان کے گارڈز کے اسلحے کا فرانسک کرایا جائے، جو انہوں نے نہیں کرایا ہے۔ سوال تو یہ ہے کہ یہ کیا ہوا، کیسے ہوا، سب کچھ عمران خان نے خود کہا، وہ کیمرے کے سامنے کہا اور سب نے سنا کہ جناب وہ 4 گولیاں عمران اسرائیل کے کپڑوں میں پھنس گئیں۔ ارے بھائی یہ کہاں سے آئیں، کپڑوں میں آ کر کیسے پھنس گئیں، کہاں کھڑی ہوئی تھی؟ انہوں نے کہا اس کے کپڑوں میں 4 گولیاں تھیں۔ تو مجھے نہیں سمجھ میں آیا جو ایسی کیسی گولیاں ہوتی ہیں جو فرمائشی طور پر چل کر وہاں پر جا کر وہ بھی نہیں کرتی ہیں۔
تو بہرحال اس کا فرانسک تو ہونا چاہیے, گارڈ کے پاس اسلحہ تو ہونا چاہیے. اور دوسرا جس بندے کا کہہ رہے ہیں اس نے گولی چلائی, اس نے ایڈمٹ بھی کیا ہے, اس کی گولی بھی اگر جا رہی ہے نیچے سے اوپر کی طرف تو وہ اوپر جاتے ہوئے پھر واپس کیسے نیچے آئے گی اور نیچے آ کر ٹانگوں میں لگے گی, یہ بھی دیکھنا چاہیے. ٹانگوں پر زخم ہے, وہ خود جا کر کرائیں تو اپنے اسپتال چلے گئے, یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ پہلے تو ہوتی ہے ML ہوتی ہے نا, آپ نے خود دیکھا ہے. دیکھیں رؤف صاحب, آپ صحافت میں ہیں اور ہمارے ساتھ ایک آپ نے کئی ڈیکیڈ ساتھ گزارے ہیں ہم نے. مجھے یہ بتائیں کہ ایسا ہوتا ہے کہ ML کرائے بغیر کوئی بندہ کہے کہ جناب میں میرا ٹریٹمنٹ شروع کر دیا جائے؟ یہ تو ہو ہی نہیں سکتا نا. انہوں نے جا کر اپنے ہسپتال چلے گئے, یعنی راستے میں وزیر آباد سے پیچھے کوئی ہسپتال نہیں تھا جہاں وہ پہنچتے, اور یہ 200-250 میل کا سفر کر کے ہی انہیں وہاں پہنچنا تھا. یہ تو مجھے بالکل یہ حیرت انگیز بات لگتی ہے نا کہ صرف ان کو علاج ایک ایسے لغاری صاحب بالکل آپ درست فرما رہے ہیں, آپ جو ذکر کر رہے ہیں, لیکن جس وکیل کا آپ ذکر کر رہے ہیں کہ بہت کریڈیبل ہے, اس کی تصاویر اگر آپ ٹویٹر پہ جائیں تو بہت عرصے پہلے سے وہ عمران خان کے خلاف اس کے بیانات اگر آپ دیکھیں یا اس کی تصاویر دیکھیں, شہباز شریف صاحب کے قدموں میں بیٹھے نظر آتے ہیں. ایسے میں آپ سے سوال کرنا چاہوں گا کہ کون سی ایسی طاقتیں تھیں جب پیپلز پارٹی کی حکومت تھی تو ان کو روکا گیا؟ بینظیر بھٹو صاحبہ کی جب شہادت ہوئی, اب اگر یہاں پہ دیکھیں, مان لیتے ہیں کہ خان صاحب کو گولی نہیں لگی اور کہیں نہ کہیں وہ ڈرامہ کر رہے ہیں, لیکن یہاں پہ ودن مطلب آپ جب حادثہ ہوتا ہے, اتنا بڑا حادثہ ہوتا ہے اور ایک سابق وزیر اعظم کے ساتھ حادثہ ہوتا ہے, تو پھر ایک ملزم جو ہے اس کو باقاعدہ اس کا ایک ویڈیو آتا ہے, اور اگر اس میں ساری صورتحال میں اگر آپ دیکھیں تو ڈی پی او کا کردار بڑا مشکوک ہے. ڈی پی او تو ابھی تک وہ پیش نہیں ہو رہا ہے, اور جس طریقے سے وہ ڈٹھائی کا وہ کر رہا ہے, جس طرح وہ آ کے بیانات دے رہا ہے, تو ایسا لگتا ہے کہ کوئی تو ایسا ہے کہ وزیر اعلیٰ بھی جو ہے وہ مجبور تھا. کمزوری وہاں کے وزیر اعلیٰ کی بھی نظر آتی ہے کہ وہ FIR تک درج کرانے میں کہیں نہ کہیں مجبور نظر آتا ہے. اس ساری صورتحال کو آپ کیسے دیکھتے ہیں سر؟ اچھا حمید, یہ مجھے بتائیں کہ اس گفتگو کے دوران اگر آپ کو پیچھے سے PCR سے کہے کہ آپ بالکل چپ ہو جائیں, یہ سوال ہی نہ کریں, تو آپ کیا کریں گے؟ آپ سوال کر چکے ہیں نا. مسئلہ یہ ہے کہ جو DPO ہے وہ کس کا ماتحت ہے؟ وہ تو چودھری پرویز الہی کا ماتحت ہے نا. بالکل سر, چودھری پرویز الہی وہ اگر کاروائی نہیں کر رہے ہیں, پنجاب گورنمنٹ کاروائی نہیں کر رہی ہے, تو اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ جائے کہ وہ مجبور ہے. اگر مجبور تو ریزائن کر دے نا, وہ چھوڑ لے بھائی, میں نہیں کر سکتا ہوں, میں تو DPO کو بھی کچھ نہیں کہہ سکتا ہوں, تو میں کیوں بیٹھا ہوں؟ اس کا کیا مطلب ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ ہم چیزوں کو زیادہ ایگریگیٹ کر رہے ہوتے ہیں جب ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ صورتحال مختلف قسم کی ہے. ایک تو یہ ہے کہ یہ سارا کچھ ہو چکا ہے, ایک تو یہ ہے کہ عمران خان جا کر یہ سارے پلستر ولستر چڑھے ہیں, اور زخم پر پلستر چڑھتا ہے یا گولی, مجھے نہیں معلوم کہ زخم پر پلستر چڑھتا ہے یا پٹیاں چڑھتی ہیں یا وہاں پر پٹیاں لگائی جاتی ہیں یا وہ جو ہے, مجھے بالکل اندازہ نہیں ہے. اگر فریکچر بھی نہیں ہوا ہے تب پھر مجھے نہیں معلوم کہ پلستر چڑھایا گیا. پلستر چڑھانے کا کیا مقصد تھا؟ زخم پر تو زخم کو کھلا رکھا جاتا ہے اور اس کے اوپر پٹی کی جاتی ہے روزانہ کی بنیاد پر, تو کئی روز تک تو یہ نہیں ہوتا ہے. پھر وہ سارے کے سارے تھینک یو کائنڈ ریویوز. آپ بالکل بہت ساری باتیں بہت ویلڈ تھیں, اور بہت ساری باتیں ایسی تھیں جو ابھی بھی کوسچن مارک ہیں, کیونکہ جس وکیل کی ہم بات کر رہے ہیں اس کے بھی سوالوں پر بہت سارے سوال اٹھائے جا سکتے ہیں. ہم نے کوئک بریک لینی ہے, واپس آتے ہیں. کیپ واچنگ. گڈ مارننگ پبلک. جی السلام علیکم. آج بریک کے بعد طفیل عباسی ہمارے نمائندے ہیں پبلک نیوز کے مری میں. 1 برس بیت گیا اس آنے کو جب کئی مسافر اپنی گاڑی میں پھنس گئے برف کے طوفان میں اور اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھے. بہت بے احتیاطی ہوئی, بہت مسائل کا سامنا تھا ان کو. کئی فیملیز ایسی تھی جن کو ریسکیو کرنا پڑا, وہاں پہ پھنسے ہوئے تھے وہ برف کے اس طوفان میں. لوگ بغیر احتیاط کے نکل کھڑے ہوئے, بغیر پڑھے ہوئے ان انسٹرکشنز کو کہ وہاں جا کے کیسے رہنا چاہیے. انتظامیہ بھی بے بس نظر آئی, اور انتظامیہ کی نااہلی بھی اس میں سامنے آئی کہ وہ ریسکیو نہیں کر پائی وقت کے اوپر لوگوں کو. اس حوالے سے اب کیا صورتحال ہے؟ 1 برس میں کیا کچھ بدلا ہے, کیا کچھ تبدیلیاں آئی ہیں؟ طفیل عباسی سے بات کرتے ہیں. جی السلام علیکم طفیل. وعلیکم السلام. جی طفیل, 1 برس ہو گیا, اس واقعے کو یاد کریں جو بڑا ہی المناک واقعہ تھا جس میں کئی لوگوں کی جان گئی تھی اور برف کے طوفان میں پھنس گئے تھے لوگ. اب کے صورتحال کیا ہے؟ اب کے کیا انتظامیہ نے پہلے سے ایسے انتظامات کیے ہوئے کہ اگر برف کا طوفان آتا ہے تو پہلے سے لوگوں کو وارن بھی کیا جائے؟ گاڑیاں بھی, پچھلے برس تو یہ ہوا کہ جیسے لوگ جانا شروع ہوئے
तो फवाद चौधरी साहब ने भी ट्वीट कर दिया जी 1 लाख गाड़ियाँ मरी में एंटर हो गई हैं, और मतलब उसके बाद इंतज़ामिया का पता ही कुछ नहीं लगा। इस बरस बताइए ज़रा क्या है। जी आज तकरीबन 1 बरस होने को है वो सानिया, जिसमें कीमती 23 जानें जो है वो चली गई थी। उसके बाद जो है इंतज़ामिया और पंजाब हुकूमत और दीगर जो जिम्मेदार अदारे थे वो इंतहाई मुतहर्रक हो गए। पंजाब हुकूमत ने मरी को ज़ेरे का दर्जा दे दिया है, और अब इसके बाद आपके बाद जो है वो बड़े अच्छे इंतजाम किए जा रहे हैं। तमाम महकमे अलर्ट हैं, तमाम महकमों के सरबराहान वो मरी में मौजूद हैं। CTO जो है वो भी इधर मरी में मौजूद है, जो डिप्टी कमिश्नर हैं वो भी मरी में ऑन फील्ड हैं, और जितने भी अफसरान हैं वो भी ऑन फील्ड है। और बड़े पैमाने पर इस दफ़ा तैयारियां की गई हैं। 260 जो सिटी ट्रैफिक पुलिस के एहलकार है वो तैनात कर दिए गए हैं। इसी तरह जो है दीगर जो महकमे हैं, टूरिज्म पुलिस है, टूरिज्म स्क्वाड है, पंजाब पुलिस है, सिटी ट्रैफिक पुलिस है, सिविल डिफेंस है, तहसील इंतजामिया खुद है, महकमा फॉरेस्ट है, महकमा ज़राअत के लोगों को भी इसमें इन्वॉल्व कर दिया गया है, महकमा इम्प्रूवमेंट ट्रस्ट के लोगों को भी इन्वॉल्व कर दिया गया है, महकमा हाईवे है, और NDMA के लोग भी मरी पहुंच चुके हैं। इस दफा बड़े पैमाने पर तैयारियां की जा रही हैं, लेकिन एक बड़ा अलमिया ये है कि कहा जा रहा है कि 8000 से ज्यादा जो गाड़ियां हैं उनको GT रोड और मरी एक्सप्रेस वे टूल प्लाजा से इंटर नहीं होने दिया जाएगा। 8000 की जब फिगर पूरे होंगे तो उनको वहां रोक लिया जाएगा। इसके बाद जो है मरी के जो ताजर बरादरी है, मरी के जो होटलियर हैं, जो दीगर जो कारोबारी लोग हैं वो इंतहाई परेशान हैं। एक टूरिस्ट लाहौर से चलता है, मुल्तान से चलता है, जब वो टूल प्लाजा पर पहुंचेगा तो उसको टूल प्लाजा पर पहुंचने के पर पता चलेगा कि 8000 गाड़ियां पूरी हो चुकी हैं। तो उसको जो उसके 20-25 हज़ार का फ्यूल खर्च होगा, टाइम का दिया होगा, उसका जिम्मेदार कौन होगा, ये प्रॉब्लम्स आ रही हैं। जी हरमीत। अच्छा तुफैल, जो आपने फरमाया कि 8000 लोगों से परेशानी हो रही है, लेकिन हमने ये भी देखा है कि पिछले साल जिस तरह हालात थे और जिस तरह फवाद चौधरी साहब ने ट्वीट किया था बड़ी खुशी में कि भैया 1 लाख लोग चले गए मरी में। अब ये बताइएगा पाजी कि क्या उधर इंतजामात जो आपने बताए हैं, सबसे पहली बात ये थी कि अब पार्किंग जो है सबसे बड़ा मसला होता है, होटल्स के पास भी पार्किंग का जो इशू होता है वो बड़ा ज़्यादा जो है मसला था, उसके हवाले से क्या कोई काम हुआ है? और दूसरी बात यह है कि जब भी मरी में ज़्यादातर लोग जाते हैं तो एक तरफ पिछले साल हमने देखा था कि जो प्राइस थी चीज़ों की वो भी बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी, तो क्या इस वक्त चीज़ों को मॉनिटर किया जा रहा है? जी बिल्कुल, चीज़ों को मॉनिटर किया जा रहा है। प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट के जो प्राइस हैं वो असिस्टेंट कमिश्नर मरी और जो महकमा हेल्थ और फूड के जो लोग हैं वो भी चीज़ों को मॉनिटर कर रहे हैं। पार्किंग के हवाले से पार्किंग का जो माकूल इंतजाम तो हुकूमत पंजाब की तरफ से कोई नहीं किया गया, लेकिन पार्किंग के हवाले से जो इश्यूज हैं वो जितने भी होटल हैं, जितने भी बाकी लोग हैं, उनको ये कहा गया है कि गाड़ियां जो है वो सड़कों पे पार्क ना करें। अब 1000 से 1500 लोग टूरिस्ट को वेलकम करने के लिए मुख्तलिफ महकमों के लोग तैनात हैं, और अगर टूरिस्ट नहीं आएंगे तो उन लोगों की तैनाती का कोई फायदा नहीं होगा, क्योंकि टूरिस्ट आएंगे तो उनको फैसिलिटेट करने के लिए ये जो महकमे हैं, ये जो लोग हैं, इनको अलर्ट किया गया है कि वो जब टूरिस्ट आए तो उनको बताएं कि वो यहाँ गाड़ी पार ना करें, इस रास्ते को अख्तियार करें, ये आफाती तदाबीर अख्तियार करें, और अगर टूरिस्ट ही नहीं आएंगे तो फिर इन लोगों की तैनाती का कोई फायदा नहीं। अच्छा तो फिर ये बताइएगा कि हमने कुछ ऐसी वीडियोस देखी है कि ट्रैफिक पुलिस जो मरी की है उसने काफ़ी ऐसी वीडियोस जारी की हैं जिसमें उन्होंने इंस्ट्रक्शंस दिए हैं कि ऐसे नहीं ऐसे करें। जो लोग मुल्तान से, लाहौर से, कराची से, मुख्तलिफ इलाकों से, मुख्तलिफ शहरों से चल रहे हैं, कोई ऐसा निज़ाम, कोई ऐसी हेल्पलाइन, कोई इस तरह का सिचुएशन बनाई गई है कि जाने से पहले अगर पूछ लिया जाए कि गाड़ियों की तादाद कितनी और कैपेसिटी की अभी भी 8000 ही है इस हवाले से। लेकिन अगर आप टूल प्लाजा की बात करें तो आप कह रहे हैं कि वहां से आगे एग्जिट नहीं दिया जा रहा। बहुत सारे लोग नथिया का रुख कर रहे हैं, बांसरा गली का रुख कर रहे हैं, मरी से आगे जाने की बात भी करते हैं, और वहां से इसकी ये बात करके एग्जिट लिया जा सकता है। जी देखिए जी, पहली बात तो ये है जी जो 2 टूल प्लाजे हैं, GT रोड का और मरी एक्सप्रेसवे का, यहाँ से लोकल लोग जो हैं उनकी जो है 10-15 हज़ार गाड़ियां जो है इन आउट होती हैं वीकेंड पे, चूंकि मरी से वो उन टूल प्लाजा से मरी, कश्मीर, हज़ारा और ये जो दीगर इलाके वहाँ के लोकल लोग भी उसी टूल प्लाजों से इंटर होते हैं। तो इस गिनती को अगर गिना जाए तो वो जीका गली से जो शहर की तरफ जाती हैं और सैनी बैंक से जो शहर की तरफ गाड़ियां जाती हैं, उनको अगर गिना जाए तो वो 8000 हो, तो फिर
اس کو روکا جائے. یہ نہیں کہ ٹول پلازا سے روک دیا جائے. وہاں تو اس گنتی میں جو کشمیر کی طرف جانے والے لوگ ہیں وہ بھی شامل ہو جاتے ہیں, جو ہزارہ کی طرف جانے والے لوگ ہیں وہ بھی شامل ہو جاتے ہیں, جو لوکل لوگ ہیں وہ بھی اس گنتی میں شامل ہو جاتے ہیں. تو کبھی انتظامیہ کہتی ہے کہ ہم نہیں روکیں گے, کبھی کہتی ہے ہم روکیں گے, اور اتنی انسٹرکشنیں دی گئی ہیں کہ جیسے کہ کیٹو کے پہاڑ کو سر کرنے والی بات ہے کہ لوگوں کو کہا جا رہا ہے کہ ٹارچے پاس رکھیں, پاور بینک پاس رکھیں, گرم کپڑے پاس رکھیں, ڈرائی فروٹ پاس رکھیں, اور دیگر 25 سے 30 جو انسٹرکشن ہیں وہ اگر وہ فالو کرتے ہیں تو ایک گاڑی تو ان کو ساتھ ایکسٹرا ہو جو ان چیزوں کو فالو کر کے وہ ساری چیزیں اس گاڑی میں پڑی. ایک سال ہو گیا نا اس انسیڈنٹ کو, تو اس کے بعد لوگوں کو احتیاط کرنے کے لیے ویسے کہا جا رہا ہے اور کہنا بھی چاہیے, لیکن آپ یہ بتائیں کہ فیکٹ اینڈ فگرز آپ کے پاس ہے کتنی گاڑی اس وقت جا چکی ہے اگر اسپیسیفکلی مری سائڈ کی بات کریں ہم؟ تو دیکھیں مری میں اگر مری شہر کی بات کریں تو مری شہر میں اگر 8 سے 10 ہزار گاڑی آ جاتی ہے تو کوئی پرابلم نہیں ہے. تمام جو ہوٹل ہیں, جو مار روڈ کے چند ہوٹل ہیں جن پہ پارکنگ کی گنجائش نہیں ہے, باقی تمام جو ہوٹل ہیں وہاں پر پارکنگ کی گنجائش موجود ہے. لیکن اگر وہ ٹول پلازا سے ہی روک دیں گے, کبھی وہ پریس ریلیز جاری کر دیتے ہیں کہ 8000 گاڑی سے زیادہ نہیں جانے دیں گے. جب ٹریڈ یونین اور دیگر جو لوگ ان سے رابطہ کرتے ہیں تو کہتے ہیں ہم نے کوئی پابندی نہیں لگائی, لیکن جو چیف سیکرٹری کی طرف سے, جو کمشنر راولپنڈی کی طرف سے اور دیگر اعلیٰ حکام کی طرف جو انہیں ہدایات ہیں وہ یہی ہے کہ جب گاڑی 8000 پوری ہو جائے تو پھر گاڑیوں کو ٹول پلازا پر روک لیا جائے. تو فیل لیکن اس میں مسئلہ یہ ہے نا کہ صاحب آپ سانحہ کہ اگر ہم ذکر کریں 1 سال گزر چکا ہے, ایسے میں ایک خوف بھی تھا, اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ جب وہ سانحہ ہوا تو بڑا خوف بھی لوگوں میں پایا جا رہا ہے. لیکن اب آپ گراؤنڈ پہ رپورٹنگ بھی کرتے ہیں, لوگوں کے ساتھ اٹھتے بیٹھتے بھی ہیں, اب جو ٹورسٹ آتے ہیں ایک تو وہ مطمئن کتنے ہیں, اور وہ جو ایک خوف بنا تھا مری جانے کا, اور اب ان حالات کا جن حالات میں لوگوں کو وہ سانحہ جس طرح پیش آیا, تو اب ٹورسٹ کتنے مطمئن ہے تمام تر انتظامات سے, اور وہاں کتنے وہ ریلیکس فیل کر رہے ہیں؟ دیکھیں اس آنے کے بعد اب تک برف باری نہیں ہوئی ہے. برف باری ہوگی 11, 12 اور 13 کو, اس وقت پتہ چلے گا کہ ٹورسٹ کتنے مطمئن ہیں, ٹورسٹ کے لیے کیا سہولتیں فراہم کی گئی ہے, کیا جو میٹنگ ہوئی ہیں اس پر عمل درآمد ہوا ہے کہ یہ نہیں, انتظامیہ جو کہہ رہی ہے اس پہ عمل درآمد کروائے گی یا نہیں, یہ تو برف آنے پہ ہی پتہ چلے گا. لیکن جو ٹورسٹ ہیں وہ ظاہر بات ہے وہ خوفزدہ ہیں. جو سانحہ ہوا تھا اس کے بعد جو جتنی فیملیز ہیں وہ ایک دوسرے کو منع بھی کرتے ہیں کہ مری نہ جائیں, مری خوفناک علاقہ ہے, لیکن جو انتظامات ہیں وہ بڑے پیمانے پہ کیے گئے ہیں, اور اس دفعہ انتظامات جو ہے وہ پہلے سے کئی گنا زیادہ ہیں, اور پہلے سے زیادہ لوگ متحرک ہیں, انتظامیہ متحرک ہے, پنجاب حکومت متحرک ہے, محکمہ ہائی وے سے جتنے بھی متعلقہ ادارے ہیں وہ سارے انتہائی متحرک ہے. جو ہی برفباری یا موسم خراب ہوتا ہے تو سب لوگ فیلڈ میں آ جاتے ہیں, مختلف چوکوں پہ, چوراہوں پہ, اور دیگر جو جگہ ہیں جہاں سے ٹورسٹ انٹری کرتے ہیں وہاں پر اعلیٰ حکام پہنچ جاتے ہیں. جی بڑی مہربانی. تو خیر تھینک یو ویری. ہم نے آپ کو لے کے چلنا ہے سوات. ہم نے شروع میں ذکر کیا تھا سمد انجم کی ایک رپورٹ آپ کو دکھانی ہے. سوات میں فیسٹیول چل رہا ہے, صوبائی سطح پہ سپورٹس فیسٹیول, اس کی رنگا رنگ تقریبات ہیں, وہ کیسی ہیں آئیے چل کے رپورٹ میں دیکھتے ہیں. سوات میں صوبائی سطح پر کھیلوں کے مقابلے رنگارنگ تقریبات کے ساتھ اختتام پذیر ہوئے, جس میں وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا محمود خان نے بطور مہمان شرکت کر کے بچوں کی ضائع کرتے ہوئے کہا, ہار اور جیت جو ہے وہ کھیل کا حصہ ہوتا ہے. جو ہارے اس کو بھی ہم اپریشیٹ کریں گے, اور جو جیتے اس کو بھی میں اپریشیٹ کرنا چاہوں گا. اور ہم سب کو جو ہمارے اسٹوڈنٹس آ رہے ہیں, جو ٹیمیں ہمارے آگے نہیں آ سکے, میں ان سے یہ کہوں گا کہ اگلی دفعہ محنت کریں گے تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا موقع دے گا, اور آپ آگے آئیں گے, اور انشاءاللہ نیکسٹ آپ کی بھی جیت ہو سکتی ہے. اس تقریب میں بچوں نے پی ٹی اور ایم ٹی کا شاندار مظاہرہ کیا, جو آئے ہوئے مہمانوں نے خوب داد دی. پورے صوبے میں ہزارہ ڈویژن کے بچوں نے دونوں مقابلوں میں فرسٹ پوزیشن حاصل کر کے پورے صوبے میں اپنا لوہا منوایا. اس میں ہماری بہت ساری محنت شامل ہے. ہمارے ساتھ سر نے بھی بہت محنت کی ہے. ہمارے 40 لڑکوں کی 3 مہینے کی محنت ہے, اور انشاءاللہ ہم اس جیتنے کا سلسلہ قائم رکھیں گے, اور ہم پاکستان میں بلکہ پوری دنیا میں اپنے پاکستان کا نام روشن کریں گے. سوات کے مختلف گراؤنڈ میں کھیلے جانے والے اس مقابلوں میں 10 میجر مائنر گیم کے ساتھ دیگر مقابلے بھی شامل تھے, جس کو سوات کے مقامی لوگوں کے ساتھ آنے والے
سیاحوں نے بھی خوب انجوائے کیا. مختلف قسم کے میجر گیم، مائنر گیم بھی تھے، اس میں ایتھلیٹکس بھی تھے اور ادبیات مقابلے بھی تھے. تو الحمدللہ آج یہ اختتام پذیر ہوئے. تو میرے خیال میں تو سوات کے باشندوں کے لیے اور سوات کے باسیوں کے لیے تو بہت بڑی فخر کی بات ہے کہ الحمدللہ بہت اچھے طریقے سے اور خوش اسلوبی کے ساتھ یہ سر انجام پائے گئے. کھیلوں کے میلے کے اختتامی تقریب کے بعد ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسر ضلع سوات اور ان کی ٹیم نے صوبے بھر سے آنے والے مہمانوں کو بڑی عزت اور احترام کے ساتھ رخصت کر کے الوداع کہہ دیا. سوات کو تیسری بار صوبائی سطح پر کھیلوں کی میزبانی کرنے سے ثابت ہوا کہ سوات سیاحوں کے ساتھ ساتھ ہر قسم کھیلوں کے لیے بھی ایک محفوظ خطہ ہے. کیمرہ مین جفان کے ساتھ سمد انجم، پبلک نیوز، سوات. جی سمد انجم کی رپورٹ آپ نے دیکھی، ہمیشہ کی طرح بڑی انرجی کے ساتھ بھری ایکسائٹنگ رپورٹ تھی. تھوڑا سا رخ کرتے ہیں ہم کرکٹ کا جو میچ چل رہا ہے اس کی اپڈیٹ آپ کو دیں کہ 60 رن بنا لیے ہیں پاکستان نے، اس کے 3 کھلاڑی آؤٹ ہو گئے ہیں. آج امام الحق صرف 12 رنز اپنے سکور میں اضافہ کر کے وہ آؤٹ ہو گئے. ابھی چلتے ہیں. موسم بڑا اچھا لگ رہا ہے وہاں پہ دیکھ کر، کافی مجھے اور زیادہ مزید ایکسائٹمنٹ ہوئی ہے کہ چلے اس موسم کی وجہ سے ہی لیکن اچھا پرفارم کرے، اچھا کھیلے اور اچھا رزلٹ ہمیں دے. ہم نے کوئک سی بریک لینی ہے، واپس آتے ہیں. کیپ واچنگ. گڈ مارننگ پبلک. ویلکم ٹو دا شو. آفٹر دا بریک الماس بٹ صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں، ایس او ایس ولیج کی ڈائریکٹر ہیں. پاکستان میں جب بھی بے سہارا بچیوں کی نگہداشت کا معاملہ آتا ہے، ان کی تعلیم کا معاملہ آتا ہے، ان کی ذمہ داری اٹھانے کا معاملہ آتا ہے، تو اس حوالے سے ایس او ایس ولیج کا نام ہمیشہ لیا جاتا ہے. اس حوالے سے ان سے چل کے بات کرتے ہیں. السلام علیکم جی. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. یہ فرمائیے کہ کتنا عرصہ ہو گیا ہے ویسے ایس او ایس ولیج کو؟ ہم تو کم از کم ایک بڑی کریڈیبل قسم کی آرگنائزیشن اس کو سمجھتے ہیں. اور اس وقت کتنے بچے ہیں آپ کے پاس؟ الحمدللہ جی ایس او ایس کو تو میرا خیال ہے کہ 46 ایئرز ہو گئے ہیں اس وقت پاکستان میں. لیکن ویسے اگر آپ انٹرنیشنلی دیکھیں تو یہ شروع ہوا تھا آفٹر ورلڈ وار 2. جی اس وقت یہ شروع ہوا تھا اور اس کے بعد چلتے اب تو دنیا کے تقریباً 136 ملکوں میں ایس او ایس چلڈرن ولیجز ہیں اور پاکستان میں اس کو 46 ہو گئے ہیں. 78 میں تو فنکشنل ہو گیا تھا، 75 میں شروع کیا تھا. ہماری پریزیڈنٹ ہے مسز ثریا انور who is the founder of SOS پاکستان اور انہوں نے یہ شروع کیا تھا. اچھا یہ فرمائیے بچے کتنے ہیں اس وقت؟ کتنے بچے بچی ہیں؟ لیکن یہ پاکستان کے ہر میجر سٹی میں SOS چلڈرن ولیج ہے اور لاہور از دا پائنیئر آف کورس. پہلا ولیج یہی تھا اور اس میں میرا خیال ہے اس وقت 2,500-3 ہزار بچہ تو ہے ہر ولیج میں، 150 بچہ 100 بچہ. اچھا الماس صاحبہ میں تھوڑا سا کرائٹیریا یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ جب میں نے وزٹ کیا ہے اس ولیج کو، بچے بہت ماشاءاللہ ذہین ہیں، بہت پیارے ہیں اور جس طرح سے ان کی برنگنگ ہو رہی ہے وہ کسی بھی، ویسے تو یتیم خانے میں بچوں کو سہارا ہی دیا جاتا ہے، میں باقی یتیم خان دارالعلومان کی بات کر رہی ہوں، لیکن یہاں پر دے گروئنگ اپ لائک دے آر لیونگ ان دیئر اون ہوم. بالکل نارمل گھر جس طرح ہوتا ہے دیکھتے ہو نا ان کو. تو بچے جنہوں نے پڑھ لیا، جو بڑے ہو گئے ہیں، وہ کہاں پر ہے؟ میں ذرا سا یہ جاننا چاہتی ہوں کہ ہسٹری ہے ایک نا بہت بڑی، وہ کن سیٹس پہ ہیں ماشاءاللہ؟ دیکھیں جی بہت اتنے بچے یہاں سے جا چکے ہیں ہمارے ہاتھوں سے لا تعداد. جی بالکل، یعنی کہ میجر کرنل بھی ہو چکے ہیں ہمارے فوج میں بچے. بہت سے ہیں جو MBA کیے ہوئے، BBA کیے ہوئے، بینکس میں ہیں، گورنمنٹ جابز میں ہیں. لڑکیاں ہماری جو ہیں وہ MBA کر کے PhD کر کے پڑھا بھی رہی ہیں. یس جو PhD جس نے کیا ہے شی از میرڈ، شی ہیز 2 children of her own اینڈ بڑی اچھی جاب ہے اس کی. کالج میں پڑھاتی ہے، اس کا ہسبینڈ بھی کالج میں لیکچرر ہے، دونوں پڑھاتے ہیں. تو بڑی اچھی جابس پہ بچے، ڈاکٹرز بھی ہیں اس میں، آرکیٹیکٹ بھی ہے، NCA سے پڑھا ہے اس نے. تو بڑی اچھی جابس ہیں. کس ایج تک بچے کو SOS ولیج میں رکھا جاتا ہے؟ دیکھیں ہم لیتے تو کوئی انفنٹ آ جائے اس کو بھی لے لیتے ہیں اور ریز کرتے ہیں، پڑھاتے لکھاتے ہیں. وہ کئی بچے جو ہیں لیٹ شروع کرتے ہیں ایجوکیشن. کوئی 8 سال کا بچہ کسی جگہ سے آیا، کبھی اسکول نہیں گیا تو ذرا لیٹ ہو جاتا ہے وہ پڑھائی میں. تو ایج کا اس طرح نہیں ہے. ہم یہ دیکھتے ہیں کہ بچہ اپنے پاؤں پہ کھڑا ہونے کے قابل ہو، اپنے آپ کو سپورٹ کر سکے. اونلی دین دا چائلڈ ایڈمیشن ہوتا ہے، نہیں جاتا ہے یہاں سے. ایڈمیشن تو ہم چھوٹا بیبی بھی لے لیتے ہیں. اچھا کرائٹیریا کیا ایڈمیشن کا؟ اگر کہ جی کرائٹیریا یہ ہے کہ ہم یتیم بچے کو لیتے ہیں، ٹوٹل یتیم جس کے نہ ہو. لیکن کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ یتیم ہے بچہ، ماں ہے لیکن شی ہیز ری میرڈ
اب آپ کو پتہ ہے دوسری شادی ہو جائے تو دوسرا خامن جو ہے مردوں سے معذرت کے ساتھ اتنے حوصلے نہیں ہوتے کہ وہ کریں. اور جب اپنا ایک بچہ ہو جاتا ہے نا, جس نے وعدے کیے ہوتے ہیں کہ جی میں آپ کے بچہ, میرا بچہ ہوگا اور یہ ہوگا اور وہ ہوگا, میں آپ کو بچے کے ساتھ قبول کروں گا, لیکن وہ جیسے ہی اپنا ایک ہوتا ہے اور عورت مجبور ہو جاتی ہے کہ چھوٹے کو کہاں پھینکے اور اس کو کیا کرے, تو وہ پھر دینے پہ وہ بچے ہم رکھتے ہیں کہ ہم سمجھتے ہیں کہ دے آر دا موسٹ ڈیزرونگ, جن کو پتہ ہو کہ دے آر بینگ ریجیکٹڈ. مثلا تعداد کیا ہے اب تک کے بچوں کی جو کرنٹلی اس وقت آل اوور دا پاکستان؟ 2,500 کہہ رہی ہیں مطلب ہے اس وقت. اچھا یہ فرمائیے کہ تعلیم بڑا مشکل مرحلہ ہوتا ہوگا ایسے لوگوں کو جب ایجز کا ڈفرینس ہوتا ہے, تو اس کو کس طرح سے مینیج کیا جاتا ہے؟ اس میں یہ ہم کرتے ہیں ایکسلریٹڈ ٹریننگ تعلیم کے لیے ہم پروگرام رکھتے ہیں, اسکول میں بھی رکھتے ہیں, ولیج جہاں بچے, ولیج از اے پلیس ویئر چلڈرن لیو, دے ہیو دیئر ہومس, تو وہاں رہتے ہیں, تو ہم ان کے لیے ایک پروگرام چلاتے ہیں کہ بچوں کو شروع سے اسکریچ سے شروع کر کے اس لیول تک لانا کہ وہ اس کلاس میں جس میں وہ جائے, مین اسٹریم لائن میں جائے, تو وہ اپنے آپ کو ایڈجسٹ کر سکے, انکمفرٹیبل نہ ہو, تو ہم اس تک لے جاتے ہیں بڑی جلدی ان کو. اور الحمدللہ بڑے بچے جو ہیں, کئی ایسی میں نے دیکھا کہ آزاد کشمیر سے ایک بچی آئی, اتنی بڑی تھی 10-11 سال کی, جب ہم نے شروع کیا لیکن اتنی جلدی اس نے پک کیا اور اب ماشاءاللہ کالج میں ہے اینڈ ڈوئنگ ویری ویل, تو بچے کر لیتے ہیں. ماشاءاللہ بہت اچھا کام آپ کا جاری ہے. ہرمیت ہمارے ساتھی ہیں اسلام آباد میں موجود ہیں, ان سے چل کے ذرا ان کا بھی سوال لے لیں. تو ہرمیت جی جناب. جی اچھا میں آپ سے جاننا چاہوں گا, کیونکہ ظاہری بات ہے جس طرح روح صاحب نے آپ سے سوال کیا, واقعی میں ایجوکیشن کا جو مرحلہ ہوتا ہے اس میں بھی مسائل ہوتے ہیں, لیکن ان کو پرووائڈ کرنا, ہم نے بہت سارے ادھر سویٹ ہوم ہو یا حپل کور ہو اس طرح کی جگہوں پہ گئے اور دیکھا ہے, اور کن مشکلات کا ان کو سامنا ہوتا ہے, یا وہ ساری چیزیں وہ انتظامیہ کس طرح چیزوں کو کرتی ہے. لیکن آپ سے جاننا چاہوں گا کہ کیا ایجوکیشن کے ساتھ ساتھ کیا آپ کا ادارہ ٹیکنیکل ایجوکیشن پہ بھی کوئی فوکس کرتا ہے, سکھاتا ہے, کیونکہ ظاہری بات ہے آپ معاملات جو ہیں تعلیم کے ساتھ ساتھ یہ بھی بڑی اہم ہو گئے ہیں, تو اس پر بھی کوئی عمل درآمد ہو رہا ہے, کوئی کام ہو رہا ہے؟ جی بالکل ہو رہا ہے. ہمارا تو فرام دا ویری بگننگ ہم نے یہ کیا تھا کہ جو ہے ان کے ہمارا راول پنڈی میں ہے یہ, تو اس میں بھی ہمارا انسٹیٹیوٹ ہے جس میں ہم ووکیشنل انسٹیٹیوٹ, جس میں بچوں کو, کیونکہ ہر بچے کی اتنی قابلیت نہیں ہوتی کہ وہ BA MA تک پہنچ جائے, تو جو نہیں کر پاتے ان کو میٹرک سے ہی ان کے مارکس سے ہی ہم دیکھ لیتے ہیں کہ یہ بچہ جو ہے اس کو, اور اس میں کوئی ہم اپنے بچوں کو اس میں بھی انکریج کرتے ہیں کہ آپ کوئی نہ کوئی سکل لیں, لڑکیوں کو بھی, کہ ہر ایک کے پاس کوئی سکل ہونا چاہیے, اور اس کی بڑی امپورٹنس ہے. اب ہم اس کو سمجھتے ہیں. ہمارے کراچی میں, راول پنڈی میں, ملتان میں ہمارے انسٹیٹیوٹ ہیں جو ان بچوں کو, اور اب تو ٹیفٹا نے بڑی آسانی کر دی ہے جی, ہر جگہ ان کے بھی ہیں, تو ہمارے بچے بالکل اس میں بھی لے رہے ہیں اور بہت سے کامیاب ہیں ان چیزوں میں لے کے. اچھا یہ فرمائیے, جب نکل جاتے ہیں بچے ایک خاص حد پہ آ کے, اس کے بعد ان کو نکلنا ہے وہاں سے جانا ہے, تو عام طور پہ تو یہ ہوتا ہے کہ یہاں پہ وہ ماحول شاید بچوں کو نہ مل پائے کہ جو زندگی کے جھمیلوں میں, زندگی کے ہنگاموں میں وہ کہیں واپس مڑ کے دیکھتے ہوں, تو ایسے میں کیا ہوتا ہے, مطلب ان کو سہارے کی جب ضرورت ہوتی ہے تو کیا کیا جاتا ہے؟ وی آر آلویز دیئر, آلویز دیئر. ہم دیکھیے یہ ادارہ جو ہے میرا خیال ہے یہ واحد ادارہ ہے جو ماں باپ کا رول ادا کرتا ہے. بالکل ایسے ہی ہے. ہم انہیں اتنی محبت سے, شفقت سے پالے ہوتے ہیں, ان کے ساتھ تعلق واسطہ رہتا ہے, آتے جاتے رہتے ہیں, جس موڑ پہ بھی وہ پلٹ کے دیکھیں گے ہم موجود ہیں. دروازہ کھلا رہے گا, دروازہ کھلا ہے. لڑکیاں جی جو شادی شدہ ہیں اپنے بال بچوں کے ساتھ بھی وہ آتی ہیں, رہتی ہیں آ کے. کسی کو, اب یہ میں نہیں کہوں گی کہ کسی کو کبھی کوئی پرابلم نہیں ہوتا, ضرور ہوتا ہے. ساس کے ساتھ پرابلم ہو گیا, کوئی یہ اس طرح کی چیز ہو گئی, جیسے ہی کسی کی کال آتی ہے ہم ان کے تک پہنچتے ہیں. اچھا یہ گھر ہے ان کا, یہ مائک ہے ان کا, وہ یہاں آ سکتے ہیں, آپ ماں باپ ہیں ان کے. اچھا شادی کے حوالے سے میں پوچھنا چاہتی ہوں کہ دیکھیں ان کی تعلیم, اوڑھنا بچھونا, رہنا, کھانا پینا, ٹیوشن, اسکول, یو مینجڈ ایوری تھنگ نا. شادی بھی آپ لوگ کی ذمہ داری ہوتی ہے؟ بالکل ٹوٹلی ہماری ہوتی ہے. لڑکیوں کی میں کہہ رہی ہوں, لڑکیوں کی پوری ذمہ داری ہماری ہوتی ہے. ان کے رشتے تو خیر وہی ہے کہ جی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہیں, جوڑے آسمانوں پر ہی ہیں, لیکن جب رشتے آتے ہیں ہم پوری ان کی اسی طرح ہی تحقیق کرتے ہیں جس طرح کے کوئی ماں باپ کرے گا. اور الحمدللہ بڑی کامیاب ہمارے بچیوں کی شادیاں ہیں. ابھی اسی سال میں, پچھلے سال میں نے 4 بچیوں کی شادی کی ہے, تو الحمدللہ بڑی خوشی کی بات ہوتی ہے کہ ہم ان کو, اور یہ نہیں ہے کہ ہمارا کوئی تعلق ٹوٹ گیا, وہ آتی جاتی رہتی ہیں, بال بچوں کے ساتھ آتی ہیں,
छुट्टियों में आती हैं जी, रहने के लिए आ रहे हैं, जिनका कोई रिश्तेदार नहीं होता, और बच्चे कह रहे होते हैं कि हमारी कोई नानी खाला नहीं है, तो वो लेके आती हैं। और बच्चे जाके बाद में स्कूलों में कहते हैं कि हमारी नानी का घर इतना बड़ा है, वहाँ झूले हैं, ये है वो है, लोग कहते हैं पता नहीं नानी कौन है। तो जी भाई जी, आप कुछ पूछना चाह रहे हैं, हरमीत साहब कुछ पूछना चाह रहे हैं। अच्छा, मैं आपसे जानना चाहूँगा, आपने जिस तरह जिक्र किया, इसमें कोई शक नहीं है कि चाहे सौतेली माँ हो या सौतेला बाप हो, दोनों का बड़े कम ऐसे लोग होते हैं जो अच्छे होते हैं, बिहेव बड़ा चेंज होता है। ऐसे में अगर सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये होता है कि अगर किसी घर में स्पेशल बच्चा आ जाता है, तो वो भी क्या आपका इदारा उसको रखता है, और अगर रखता है तो उसके लिए क्या क्राइटेरिया आप लोगों ने रखा, और किस तरीके से उसको, क्योंकि वो बड़ा उसका हैंडल करना बड़ा थोड़ा सा मुश्किल भी होता है, तो उस हवाले से थोड़ा सा बताइए। नहीं जी, आई एम सॉरी, जो स्पेशल बच्चा है हम उनको रेफर करते हैं ऐसे इदारे में जहां उनकी अच्छी तरह देखभाल हो सके। हम नहीं लेते, लेकिन हमको पूरा हेल्प आउट करते हैं कि जी जो इदारे हैं हमारे साथ, उनके वी आर इन टच, हम वहां तक उनको पहुंचाते हैं और उनकी हेल्प करते हैं। मतलब जो स्पेशलाइजेशंस होती हैं, इस तरह के इदारे स्पेसिफिक। अब लाहौर में कितने ऐसे इदारे हैं जो स्पेशल बच्चों को देखते हैं। I mean, मतलब is doing really good. I have seen so many things. यहाँ पे ये भी बड़ा सवाल होता है ना कि नेटवर्किंग बड़ी मुअस्सर हो, जहाँ जहाँ की जरूरत हो वहाँ भेजा जाए, वहाँ भेजा जाए। लेकिन जी कोई ब्लाइंड का हो, कोई हेयरिंग प्रॉब्लम हो, कोई स्पेशल वैसे बच्चे हो, मेंटली चार्ज्ड हो, उनको भी हम हर उस अदारे तक उनको पहुँचाते हैं, हेल्प करते हैं। कितनी परसेंटेज होती है ऐसे बच्चों की जो यहाँ आने के बावजूद भी सेटल नहीं हो पाते? आई वुड से 3 to 4 जो नहीं कर पाते। ठीक है, लेकिन अदरवाइज कुछ ना कुछ हो ही जाता है, कोई ना कोई स्किल तो हम जरूर देते हैं। शुरू से ही होता है कि देख लेते हैं कि ये बच्चा ज़्यादा दूर तक नहीं जा पाएगा, मिडिल तक ही मुश्किल से जाएगा, या मैट्रिक बड़ी मुश्किल से अगर मैट्रिक भी कर लिया तो, लेकिन स्किल इतना दिया होता है कि वो अपने आप को सपोर्ट कर अच्छा, एक घर में एक बच्चा होता है तो वो 5 बच्चे तो 5 मुख्तलिफ हैं, कोई तालीम में बहुत अच्छा है, कोई तालीम में अच्छा नहीं है। अपना कारोबार करने के एतबार से अगर कोई बच्चा बहुत ज़्यादा ज़हीन नहीं है, वो एजुकेशन की तरफ नहीं जाना चाहता, तो वो अपना कोई छोटा कारोबार करना चाहता हो या इस तरह से हो, ये कोई स्ट्रैटेजी, कोई इदारे? बिल्कुल जी, हमारे इदारे की है, बिल्कुल है जी। हमारा इस तरह है कि हर बच्चा जो हमारे पास है इज स्पॉन्सर्ड बाय समवन आउटसाइड। कफालत कोई दूसरा कर रहा होता है, तो जो कफील होता है उसको भी पता चल जाता है कि ये बच्चा दूर तक पढ़ाई नहीं कर सकेगा, तो वो हेल्प करते हैं। इसके लिए क्या करना है वो हम प्लान करेंगे। तो वो उनको हेल्प करते हैं, उनको सेटअप कर देते हैं, कोई छोटी सी शॉप, कोई ये। और मैं बताऊं, हमारा एक बच्चा था वेरी स्मार्ट, वेरी इंटेलिजेंट, लेकिन इतनी उसकी एजुकेशन इतनी नहीं हुई। ही वॉज एन एक्टर, ही वॉज अ सिंगर, हर चीज़ कर सकता था। तो वो अजोका थिएटर के साथ गया बाहर हांगकांग। अच्छा। तो वहाँ स्पॉन्सर के कोई जानने वाले थे, उनको वो मिला, उन्होंने कहा तुम यहीं रह जाओ, रह गया। और उन्होंने उसको एक छोटा सा स्टॉल जिस तरह होते हैं बाहर, एक दे दिया, स्टॉल लेके दिया, हाँ वो ले, उससे वो इतनी उसकी हो गया कामयाब बिजनेसमैन कि आप सोचिए कि उसने एक घर यहाँ बना के दिया, स्पॉन्सर किया पूरा। और जब हमारे इंटरनेशनल से SOS के आए और उनको हमने बताया कि ये घर जो है डोनेट किया है हमारे अपने बच्चे ने, दे वर थंडरस्ट्रक कि नॉट इवन इन यूरोप एनी चाइल्ड हैज पेड बैक लाइक दिस। तो ये भी है कि हमारे बच्चे। अच्छा, आपने जो बात की है, एक आपने बड़ा अच्छी मिसाल आपने दी, मैं आपसे जानना चाहूँगा। अब हम देखते हैं कि बहुत सारे आपके इदारे से लोग निकले हैं, कोई एजुकेशन की तरफ गया है, कोई मुख्तलिफ फील्ड्स में गए हुए हैं। ऐसे में उनका क्या, इन बच्चों के साथ किस तरह उनका सपोर्ट हासिल होता है, किसी न किसी फील्ड में किस तरह वो हेल्प आउट करते हैं, या मोरली या फाइनेंशियली इसी तरह कोई और भी सपोर्ट हासिल होता है उनका इस इदारे के साथ? क्योंकि जाहिर बात है कि परवरिश यहाँ से हुई है, तो इसको आप कैसे देखती हैं? देखिए, बिल्कुल आपने अच्छा सवाल किया। अभी रिसेंटली लाहौर विलेज में हमारा रीयूनियन थी, हर साल होती है पुराने बच्चों की रीयूनियन। तो उसमें कई बच्चों ने आके बताया कि उन्होंने अपना एक ग्रुप बनाया हुआ है जिसमें वो अपने जो कमज़ोर बहन भाई हैं उनकी हेल्प करते हैं। तो बिल्कुल करते हैं, क्योंकि ताल्लुक वास्ता रहता है बड़े भाइयों की तरह। एक हमारा लड़का USA में है, तो वो हर साल वो ईदी भेजता है अपने लाहौर यूथ होम के बच्चों के लिए। तो सपोर्ट करते हैं, जो विजिट करते हैं कि जी अच्छा ये बच्चा पढ़ाई में बहुत जा रहा है। अभी किसी ने रिसेंटली कि इसको लैपटॉप की जरूरत है, चलें जी मैं लेके दूंगा। तो एक दूसरे को हेल्प आउट करते हैं, क्योंकि हमने उनको ये रिश्ते दे दिए हैं। घर में जब आप घर में बहन भाइयों की तरह रहते हैं तो वो एक ताल्लुक वास्ता बन जाता है।
तो ये एक दूसरे से बाहर मिलते हैं, अपने बच्चों की शादी मतलब बर्थडेज पे, हकीकों पे एक दूसरे को बुलाते हैं और एक खाला मामू के रिश्ते बन जाते हैं। अच्छा, इन शॉर्ट ये दे आर फैमिली। आप लोग अम्मा अब्बा हो, उनके वहाँ बहन भाई हैं, शादियाँ हो गई तो वो मायका बन गया, वो ससुराल बन गया। अच्छा, लेकिन अभी इस वक्त ये बात कि मुखय्यर हज़रात की तादाद पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा है, और आप जिससे कफ़ालत की बात कर रहे हैं, SOS विलेज की अगर सिर्फ लाहौर सेंटर की बात करें तो हर बच्चे की कफ़ालत एक उस शख्स के हाथ में या फैमिली के हाथ में जो कि मुखय्यर है, जो पैसे दे सकते हैं। बिल्कुल। अब स्टाफ की अगर हम बात करें तो दे लिव विद द सेम प्लेस, क्योंकि देखिए इतनी बड़ी तादाद में बच्चे हैं, उनकी वो माएँ हैं जो उनको संभालती हैं, खिलाती हैं, पिलाती हैं, तो स्टाफ को भी आप ट्रेन करते हैं, दे लिव एट द सेम प्लेस? जी यस, एवरी हाउस हैज़ अ मदर। एक हाउस में कितने बच्चे होते हैं? 8 to 10। और उसकी इनकी एक माँ होती है? हर घर में एक माँ है। अच्छा। और वो ख़वातीन भी वो हैं, either a widow or a divorcee or a single woman who is looking for shelter। तो हम कहते हैं कि जी this is your home now, these are your children। हाँ, दोनों की मदद हो जाती है, वो भी नीडी होते हैं। उनकी भी तरबियत करना पड़ती है। पहले उनकी ट्रेनिंग की जाती है उनको, क्योंकि 10 अगर बच्चे हैं या 8 बच्चे हैं, दे आर ऑल फ्रॉम डिफरेंट बैकग्राउंड्स, डिफरेंट फैमिलीज, तो हर एक के साथ डील करने का उसमें हम ट्रेनिंग देते हैं कि उनमें ये हौसला पैदा हो कि वो इन बच्चों के साथ डील कर सकें, इनको फिर खौफ खुदा, फिर दीन की, वो हर तरीके से हम उनको ट्रेन करते हैं कि वो इनके साथ इफेक्टिवली ये रोल मदर का प्ले कर सकें। अच्छा, ये फरमाइए कि तरबियत के हवाले से जैसे मतलब हम चले हरमीत आप पहले पूछ लें, हरमीत की पहले बात कर लें। जी जी। अच्छा, मैं आपसे जानना चाहूँगा, जिस तरह आपने जिक्र किया लाहौर का कि लाहौर में ज़ाहिर बात है आपकी वहाँ से शुरुआत हुई, लेकिन ऐसे कौन से मुख्तलिफ शहरों में तो आपके हैं जिस तरह आप फरमा रही हैं ब्रांचेस, लेकिन कौन सा ऐसी ब्रांच है जहाँ पे बच्चों की तादाद जो है वो ज़्यादा आती है, और वहाँ पे आपको या ये भी आपसे जानना चाहिए क्योंकि मुश्किलात भी होती हैं, कहीं ना कहीं सहूलियात का फुकदान भी होता है, तो ऐसे में मैनेज करना कितना मुश्किल होता है, और साथ साथ में बच्चों की जो तादाद है उसमें कौन से शहर में आप ज़्यादा देखती हैं? देखिए, पंजाब में ही बहुत ज़्यादा होता है, लेकिन पंजाब में हमारी इतनी ब्रांचेस हैं और कहीं भी ऐसा नहीं हुआ, लेकिन हम एक दूसरे के साथ कर सकते हैं कि अगर जी कोई नज़दीक उसके रिश्तेदार किसी और शहर में हैं तो वहाँ हम रेफ़र कर देते हैं, लेकिन ऐसा कभी नहीं हुआ कि बहुत ज़्यादा हो जाए और मुश्किल हो। हर शहर में चूँकि है, हर सूबे में है, कोयटा में भी है, पेशावर में भी है, सिंध में भी हैं, इतने विलेजेस हैं, वहाँ सब पूरा हो जाता है। कभी ये जो है प्रॉब्लम हमें पेश नहीं आई अभी तक कि हमें आज़ाद कश्मीर में भी हर जगह है। एक और सवाल आपसे जानना चाहूँगा, सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये भी होता है माँ बाप से दूरी, फिर इस किस्म के अचानक से आपके ऊपर एक ऐसा हादसा आ जाए, ज़ाहिर बात है आप टॉर्चर भी होते हैं, जहनी तौर पर एक ऐसी सूरत हाल से आप दो चार होते हैं कि बड़ा मुश्किल होता है। जब वो बच्चा आपकी तरफ आता है, उनको जब आप एडमिट करती हैं तो उनको किस तरह उनकी काउंसलिंग की जाती है, कितने दिनों तक? ज़ाहिर बात उस चीज़ को एक्सेप्ट करना, एक नई सोसाइटी में जाना थोड़ा सा मुश्किल होता है। आप ठीक कहते हैं, वो मुश्किल तब पेश आती है, लेकिन हमारा जो सिस्टम है ना कि एक घर है छोटा सा, उसमें 7-8 बच्चे हैं, माँ है, तो बच्चे की बुनियादी जो ज़रूरत है ना वो मोहब्बत, प्यार और तवज्जो है। क्या बात है? जब आप उसको एक छोटा सा, अभी मेरे पास एक लाहौर में एक बच्चा है, हर विलेज में है, छोटे बच्चे आते हैं, 3 years old, जब आया तो 2.5 का था, 2.5 का, और वही है कि जब हम प्यार से उसको गोद में उठाते हैं और प्यार समझेगा तो वो बस समझता है कि ये माँ है, जैसे ही जाओ आता है, भाग के चिमटता है, ये करता है। तो बच्चे की जो बुनियादी उसकी ज़रूरत है वो मोहब्बत, प्यार और तवज्जो है। वो देखता है, अगर ज़रा सा यूं मेरी नज़र भी होती है, उसको पता है कि इसको ये अच्छा नहीं लग रहा, एकदम आके कहेगा खाला। तो बच्चे सीख जाते हैं मोहब्बत जो है, मोहब्बत एक ऐसा सिक्का है जो हर जगह चलता है, जेन्युइन होना चाहिए। अब आप मोहब्बत से, प्यार से बच्चे को उठाते हैं, उसको पता है कि ये प्यार है, ये कार्रवाई है हमें, तो वो उसकी जो बुनियादी ज़रूरत पूरी हो जाती है तो बच्चा एडजस्ट बड़ी जल्दी होता है। लेकिन हमारे पास साइकोलॉजिस्ट भी होती हैं जो बच्चों को देखती हैं, उनकी थेरेपी भी होती है, उनसे इस तरह भी होता है। लेकिन मेरे ख्याल में मोहब्बत सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, वो जिनको तवज्जो मोहब्बत जब मिल जाती है तो बच्चे की हर कमी पूरी हो जाती है। थैंक यू, के काम में बरकत डाले और इसी तरह से थैंक यू जी। और मैं कहूँगी कि मीडिया का ये बड़ा पॉजिटिव रोल है, आपने मुझे बुलाया, ये आपका बड़ा अच्छा इनिशिएटिव है कि अपनी पॉजिटिव चीज़ों को हम हाईलाइट करें, और हर वक्त नेगेटिव को, नेगेटिविटी इतनी वैसे भी है कि उसको ही रोते रहें। आप अच्छी चीज़ें दिखाएं कि हमारे मुल्क में ये भी हो रहा है, इतने बच्चे हैं हर विलेज में, उसकी स्पॉन्सरशिप देख लिए, कितने लोग हैं कफालत करने के लिए तैयार उन बच्चों की। तो हम कोई ऐसे
ऐसे बुरे लोग तो नहीं है पाकिस्तानी, जी। बहुत अच्छे लोग हैं, उसको मीडिया हाईलाइट करे कि हम बहुत अच्छे हैं, हमें इतनी खूबियां हैं। भट्ट साहिबा हमेशा इस बात पे जिक्र करते हैं, सैलाब हो, ज़लज़ला हो, यतीम की कफालत हो, मुखय्यर हज़रात दिल खोल कर आगे आते हैं। पाकिस्तानी आप मुखय्यर की ना बात कीजिए, एक गरीब से गरीब भी आता है देने के लिए। एक बूढ़ा सा आदमी आया, मैंने कहा अल्लाह अब ये SOS में भीख मांगने आया, तो उसने यहाँ से पैसे करके निकाले, मुड़ा तोड़े 5-7 नोट, कहता है ए जी पुत्र मेरे वालों बच्चियों को कुछ खुआ दे। ये है हम पाकिस्तानी। क्या खूबसूरत पाकिस्तान आप लोगों से है, आप लोग बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। अल्लाह पाक इस काम में बरकत डाले, इसका अजर आपको इस दुनिया में भी दे और आखिरत में भी दे। आमीन आमीन। बहुत शुक्रिया आपके आने का। वेरी मच फॉर इनवाइटिंग मी हियर। थैंक यू सो मच फॉर बीइंग हियर, गुड टू सी यू। हमें बहुत मजा आया आपसे बात करके। अब हमने इनसे इजाजत लेनी है और एक छोटी सी ब्रेक लेनी है, वापस आते हैं। आप देखते रहिए प्रोग्राम जिसे हम कहते हैं गुड मॉर्निंग पब्लिक। जी वेलकम टू द शो आफ्टर द ब्रेक। हमारे साथ उज़ैर अहमद मौजूद हैं, फिल्म मेकर हैं, नेशनल यूनिवर्सिटी बीकन हाउस नेशनल यूनिवर्सिटी के ग्रेजुएट हैं। इन्होंने हाल ही में वज़ीर आज़म का इनिशिएटिव जो था एमेचर फिल्म फेस्टिवल का, उसमें अपनी फिल्म भिजवाई, शॉर्ट फिल्म थी, उसको अवार्ड मिला। इस हवाले से इनसे बात करते हैं। सर अवार्ड मिला और उसके बाद फिर स्कॉलरशिप भी मिली, और स्कॉलरशिप के बाद अब पाकिस्तान से जाकर उन इदारों में काम करके, उन इदारों में काम सीख कर उम्मीद है कि पाकिस्तान वापस आएंगे। और हम आज के प्रोग्राम में इनको वेलकम कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक। उज़ैर थैंक यू सो मच फॉर बीइंग हियर। सबसे पहले बहुत मुबारक हो आपको इस कामयाबी के लिए। लेकिन जो टॉपिक था वो था, आप बेसिकली मैं बता दूं व्यूअर्स को, देखने वालों को, चिश्तिया से आपका ताल्लुक है और बहावलपुर जो है उसकी तारीख पर आपने ये बनाई बहावल नगर जी। तो यही टॉपिक क्यों, व्हाई इज इट सो? इसके पीछे एक बहुत बड़ी रीज़न ये है कि मेरा पर्सनल इंटरेस्ट। अगर जी मैं इसमें इन डेप्थ थोड़ा सा आपको बताऊं तो बचपन से ही मुझे जो एंशिएंट बिल्डिंग्स हैं, हिस्ट्री है, इनमें बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट था। तो मेरी एक जो जब भी मैं इस तरह के एरिया में जाता हूँ ना, मुझे एक कनेक्शन फील होता है और मुझे एक डर लगता है कि यार कहीं इन जगहों को कुछ हो ना जाए। तो जब मैं फिल्म मेकिंग में आया तो फिर यहाँ आके ये चीज़ मैंने एक्सप्लोर की कि इन चीज़ों को मैं थ्रू मीडियम ऑफ फिल्म प्रिजर्व कर सकता हूँ। तो फिर जो डॉक्यूमेंट्री मैंने बनाई वो मैंने बहावलपुर के पैलेसेस से हट के उसकी बहुत ज़्यादा हिस्ट्री पे काम किया, जो वहाँ पुरानी सिविलाइजेशंस थी उन पे काम किया, ताकि मैं उन चीज़ों को रिकॉर्ड रख सकूं। ये ना हो कि हमारी आने वाली जनरेशन उस चीज़ को देख ही ना सके। ठीक है, ये आपने नूर महल को शूट किया और कौन कौन से किला नियावर भी गए या नहीं गए जी, और टारगेट्स क्या क्या थे, मतलब क्या क्या चीज़ें कवर की आप? अच्छा, इसमें जो मेरे डॉक्यूमेंट्री है इसको मैंने 3 पार्ट्स में डिवाइड किया। पहला पार्ट मैंने इसका डिवाइड किया बहावलपुर बनने से पहले की तारीख। अच्छा। उसमें ये था कि जो हमारे इंडस सिविलाइजेशन है उसका एक कनेक्शन था इस एरिया के साथ। जो हड़प्पा और मोहनजोदाड़ो हैं उनका मिड पॉइंट जो आज बहावलपुर है, ये एक ट्रेड रूट था उनके दरमियान, जिसकी पहले भी एक काफ़ी ख़ास अहमियत थी। उसके बाद एक पार्ट आता है 1727 में, जब मिस्र से आले अब्बास इधर आए हैं, उन्होंने यहाँ आके 1746 में शहर बहावलपुर की बुनियाद रखी और उसके बाद बेमिसाल तरक्याती काम, ठीक है, एजुकेशन, स्कूल्स, हॉस्पिटल्स, बैंक का निज़ाम, एग्रीकल्चर, इन सारी चीज़ों पे उन्होंने काम किया और जितने उन्होंने काम किए मैंने उन सारों को रिकॉर्ड किया। ठीक है। उसके बाद फिर मेरा जो एंडिंग पार्ट था बहावलपुर स्टेट एंड में पाकिस्तान के साथ मर्ज कैसे हुई, उसमें कायदे आज़म का किरदार, नवाब सर सादिक मोहम्मद हिज़ाइनस का किरदार, वो सारा कुछ मैंने इस डॉक्यूमेंट्री के अंदर शो किया। अच्छा सर, मैं आपसे ये पूछना चाहती हूँ कि आप जब डॉक्यूमेंट्री शूट करते हैं तो एक थॉट प्रोसेस होता है। हाँ, और उसको इम्प्लीमेंट करने के लिए या वो एग्जैक्ट शॉट्स के लिए यू हैव टू लाइक वर्क हार्ड, बहुत काम करना पड़ता है। शूट भी खुद किया है, टीम थी साथ, ग्रुप था, व्हाट इज इट सो, और आपने इस पे कितनी देर काम किया? अच्छा, इस पे अराउंड मैंने 2 से 3 माह काम किया। अच्छा। सबसे ज़्यादा असल में ये एक एक्सपोजिटरी डॉक्यूमेंट्री है, तो इसमें नरेशन का सबसे ज़्यादा रोल है। तो सबसे ज़्यादा मुझे जो टाइम लगा वो एक लगा रिसर्च पे और एक नरेशन लिखने पे। लाइक मेरा ये सीन था, मैं यहाँ से जाता था बहावलपुर, वहाँ जाके मैं कुछ प्रोफेसर्स हैं बहुत ज़्यादा सीनियर, सर नसरुल्लाह खान नासिर जैसे लोग, उनसे मिलता था, वो मुझे कोई बुक रिकमेंड करते थे या बहावलपुर की थोड़ी सी हिस्ट्री बताते थे, इसको पढ़ो। हाँ, उसको मैं पढ़ता था, उनसे मैं कुछ सीखता था, फिर मैं वापस आता था। मतलब मैंने बहुत ज़्यादा ट्रिप्स किए, पूरी एक मैंने रिसर्च की। बहावलपुर पे बहुत सारी डॉक्यूमेंट्रीज बनी है, पहले भी बनी हुई, आर्काइव होगा। हाँ, लेकिन मेरी उन सबसे डिफरेंट है क्योंकि उन्होंने दिखाई है मेन हाईलाइटेड चीज़ें,
میں نے وہ دکھایا ہے جو لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے. اب ایون دریائے ہاکڑا کا کسی بندے کو کنسیپٹ پتہ ہی نہیں پتا. ٹھیک ہے, بالکل. اور دریائے ہاکڑا ایک بہت بڑی میتھ ہے جس کے بارے میں ابھی تک کلیئر نہیں ہے کہ وہ سچ دریا تھا یا نہیں تھا, لیکن فوٹاباد سے لے کے آگے قلعہ دراوڑ تک یہ سارے دریاؤں کے اوپر قلعے بنے ہوئے تھے جو کہ اراؤنڈ 16 قلعے ہیں, لیکن ان کے بارے میں کسی کو نہیں پتا اور وہ ختم ہو رہے ہیں. اچھا, ٹیم ورک تھا یا آپ نے اکیلے کام کیا؟ یہ ٹیم ورک ہی تھا. اس میں میرا چھوٹا بھائی ہے عاشر, اس نے میرا بہت زیادہ ساتھ دیا, اس نے ایڈیٹنگ میں, کلر گریڈنگ میں. اس کے بعد ایک بہاولپور کے فوٹوگرافر ہیں عزیر عزیز, انہوں نے میرا کافی ساتھ دیا, اور سکندر علی ہے وائس اوور آرٹسٹ. تو کافی سارے لوگوں کی مل کے یہ محنت تھی. اچھا عزیر یہ بتاؤ, بلکہ حرمیت کا سوال پہلے لینے. حرمیت ہمارے ساتھی ہیں اسلام آباد میں. جی حرمیت. جی عزیر, ایک تو ظاہری بات ہے شارٹ فلم ہو یا فلم ہو, اس پہ کام کرنا, اس کو ایڈٹ کرنا, اس شارٹ نکالنا بڑا مشکل کام ہوتا ہے. آپ نے جس طرح فرمایا کہ میں نے ایک ڈیفرنٹ طریقے سے کوشش کی کہ سب سے مختلف چیزیں لے کے جاؤں, آپ سے جاننا چاہوں گا فلم بناتے ہوئے کن کن چیزوں سے, کن کن مراحل سے آپ گزرے, کیا سیکھا اس سے, اور اب آپ کو کیا لگتا ہے کہ اب تک جو پاکستان میں کام ہوا ہے, کیا آپ کو لگتا ہے کہ اب اور مزید کام ہو سکتا ہے, اور اس کام سے کتنا جو ہے یہ علاقے جو ہیں, جن جن علاقوں کا آپ ذکر کریں, جن جن تاریخی مقامات کا ذکر کریں, وہ بڑے آرام سے پوری دنیا میں ہم اس کو پورٹرے کر سکتے ہیں, ہم دکھا سکتے ہیں کہ اتنے خوبصورت علاقے, اتنی خوبصورت تاریخ ہمارے پاس پڑی ہے؟ اس میں تو کہوں گا کہ بہت زیادہ پوٹینشیل ہے. پاکستان کو امیج بلڈنگ کی فی الحال سب سے زیادہ ضرورت ہے, اور یہ ہے کہ میرے تو خیال میں یہ ہے کہ ہم جتنا اس پہ کام کریں گے نا اتنا کم ہے. اور زیادہ تر ہمارے ٹریولرز یا فوٹوگرافرز جتنی بھی ہماری کمیونٹی ہے وہ نارتھ کی طرف زیادہ راغب ہے, جبکہ ہم ساؤتھ کی طرف جائیں تو جو ساؤتھ کا کلچر ہے نا وہ پوری دنیا میں ہمیں نہیں مل سکتا. سندھ, بلوچستان, ساؤتھ پنجاب, ان طرف جب ہم جاتے ہیں تو اتنی زیادہ ان ایکسپلورڈ چیزیں ہیں کہ ہم لوگ ہر بار خود حیران ہو جاتے ہیں. جب میں نے ریسرچ شروع کی تو اس کے اندر اب مجھے بالکل بھی آئیڈیا نہیں تھا کہ بہاولپور بننے سے پہلے یہاں ایک گزرگاہ تھی, یہاں سے انڈس ویلی سویلائزیشن کا لنک تھا, وہاں ان کا ایک بدھسٹ ٹوپا ہے جو ابھی بھی موجود ہے بہاولپور میں. یہ والی ساری چیزیں جب میں نے ریسرچ کی تو مجھے ملی, اور ابھی بہت ساری اس طرح کی چیزیں ہیں کہ بندہ تھوڑی سی بھی ریسرچ کرے تو بہت زیادہ ڈیٹا ہے جس پہ ہم لوگ ابھی فی الحال کام بھی کر سکتے ہیں, اور اس کو ہم لوگ پوری دنیا کے سامنے پورٹرے بھی کر سکتے ہیں. اچھا, یہاں تو آپ نے بہت محنت کی اور اس محنت کا پھل بھی آپ کو ملا, اور اس میں ٹرافی کے ساتھ ساتھ اسکالرشپ بھی ہے. اب وہ جو اسکالرشپ ہے اس کے بارے میں کیا پلان ہے؟ لائک اگر جب آپ کام کر لیتے ہو نا تو ایک ڈیسٹینیشن آپ اکمپلش کرتے ہو تو آپ کو لگتا ہے کہ اگلی ڈیسٹینیشن بالکل تیار ہے. اب آپ ڈاکیومنٹری میں, فلم میکنگ میں آگے اپنا فیوچر بھی بنانا چاہتے ہیں, تو اس حوالے سے اب یہ اسکالرشپ کے بعد کیا پلان ہے؟ ابھی فی الحال تو ایک ایئر کے لیے نیو یارک فلم اکیڈمی جاؤں گا میں, آسٹریلیا میں. وہاں انشاءاللہ میں اپنی سکلز کو اور پالش کر کے اور بہت سارے اسی طرح کے ایریاز ساؤتھ میں واپس آ کے انشاءاللہ کام کروں گا, کیونکہ میرا ایک ہی انٹرسٹ ہے, میں فلم میکنگ میں گیا بھی ڈاکومنٹریز کی وجہ سے ہی تھا, تو اسی چیز کو واپس میں آ کے انشاءاللہ پاکستان پرسیو کروں گا, ڈاکیومنٹری میں اسپیشلائز کرنے کا انشاءاللہ. اچھا, اب آپ یہ بتاؤ نئے دیکھنے والوں کے لیے جو خود اس فیلڈ میں آنا چاہتے ہوں, اتنا سارا ڈیٹا اس کو سمیٹ کے لے کے آنا تو کتنا مشکل کام ہے؟ آپ کی ڈیوریشن کتنی ہے فلم کی؟ ڈیوریشن میری 9.5 سیکنڈ ہے ڈاکومنٹری کی. ٹھیک ہے. اچھا, اس میں یہ ہر بندے کا اپنا سٹائل ہوتا ہے, ٹھیک ہے, کہ وہ کس طرح اپنی نظر سے دنیا کو وہ چیزیں دکھاتے ہیں. تو یہ ہر بندے کا تھوڑا تھوڑا سلائٹلی ڈیفرنٹ ہوتا ہے جس کا جو وہ اس کا سٹائل بنتا ہے. تو یہ ہے کہ جتنی لوگ اس چیز پہ اسٹرگل کریں گے اور جتنا ایکسپلور کریں گے, میں آپ کو تھوڑا سا بتاتا چلوں اپنے پاسٹ کا. تو میں جب لاہور آیا ہوا نا, موو ٹو لاہور, تو مجھے فلم میکنگ کا بالکل بھی کوئی کنسیپٹ نہیں. اچھا, مجھے آئیڈیا ہی نہیں تھا کہ یہاں کچھ فلم میکنگ ہو گئی ہے, کچھ ہو گیا. میں لاہور میں آیا, میں نے سی ایس میں ایڈمیشن لیا. پہلے میں وہاں تقریباً 2 سال کے لیے میں پڑھا. وہاں آتے ہوئے مجھے یہ تھوڑی سی اویئرنیس محسوس ہونا شروع ہوئی کہ یار یہ بھی فیلڈز ہیں, یہ چام ہے یہاں, میں نے یہاں جانا ہے. یہاں سے جا کے پھر میں نے لمز میں ایک فوٹوگرافی کورس کیا, اور اس کے بعد دین آئی شفٹڈ مائی ڈگری فرام سی ایس کمپیوٹر سائنس ٹو فلم میکنگ. تو یہاں جب میں آیا ہوں تو میں نے دیکھا کمپلیٹلی ایک ٹوٹلی چینج دنیا ہے. اور دا سٹی آئی بلانگ وہ ساؤتھ میں ہے, وہ ایز سچ اتنی زیادہ پروگریسو نہیں ہے, تو وہاں لوگوں کو نئی کنسیپٹ. تو میں لوگوں کو یہی بتاؤں گا کہ نئی فیلڈز میں آئیں,
जितना ज़्यादा एक्सप्लोर कर सकें, नई फील्ड्स को एक्सप्लोर करें, क्योंकि हमारी ऑलरेडी इंजीनियरिंग डॉक्टर्स बहुत ज़्यादा हो गए हैं, तो जितनी नई फील्ड्स हैं उनमें आए और उनमें अपना नाम बनाएं। हाँ, ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। अदरवाइज डॉक्टर इंजीनियर के अलावा मतलब ये है कि हर कोई जो है ना वो सिंपल बीए की या एमए की डिग्री लेके फिर वो जॉब के लिए मारा फिर रहा होता है और उसको जॉब नहीं मिल रही होती। अच्छा, अब थोड़ी सी टेक्निक, जैसे आपने बात की कि एक्सपोजिटरी आपकी ये है, तो एक तो ये कि पढ़ाया किसने आपको डॉक्यूमेंट्री, और फिर कितने फील्ड्स हैं जिससे आपको मुतारिफ करवाया, कितने स्टाइल्स हैं रादर उनसे आपको मुतारिफ करवाया और आपने ये चुना अपने लिए? अच्छा, इसमें सर सिकंदर मेरे टीचर थे, बाकी सर ताजदार आलम मेरे सुपरवाइजर से। बेसिकली दिस इज़ माई थीसिस फिल्म। तो इसमें डॉक्यूमेंट्री की बहुत ज़्यादा टाइप्स आ जाती हैं, कुछ इंटरव्यू बेस्ड होती हैं, कुछ एक्सपोजिटरी जो नरेशन बेस्ड हैं जिसमें सारी रिसर्च वर्क होगी, कुछ पोइटिक, मतलब कि इसकी कोई 7 से 8 टाइप्स हैं। लेकिन वो ये है कि हर बंदा अपने स्टाइल के लिहाज से चूज़ करता है कि यार ये चीज़ मुझे पसंद है, मैं इस चीज़ के साथ जाऊँगा। तो इसीलिए मैंने फिर सारा उसका एक नैरेटिव बिल्ड किया, उसको 3 पोर्शंस में डिवाइड किया कि मेरी डॉक्यूमेंट्री का एक फ्लो ऐसा रहे कि लोगों को पता लगे कि ये क्या चीज़ थी, क्या बनी और अब क्या है, वो सारा। इसको बाहर भी भेजा आपने ऑस्ट्रेलिया में? नहीं, ऑस्ट्रेलिया डॉक्यूमेंट्री में भी नहीं भेजा। बट यू कैन गो फॉर दैट, आप इसके लिए जा सकते हैं। यूनिवर्सिटी में उन्होंने काम के सैंपल नहीं मांगे जिस वक्त एडमिशन के लिए था कि अपने काम का सैंपल दें कोई? जी वो थे। उससे पहले मैंने कुछ फोटोग्राफी शुरू कर ली थी। मैंने एक ट्रिप किया था साउथ पे, उसमें मैंने ट्रैवल किया था पूरा साउथ पाकिस्तान, स्टार्टिंग फ्रॉम द बहावलपुर एरिया टू द नियर द बॉर्डर ऑफ ईरान जीवनी तक। ठीक, तो वो मेरा काम सारा था, मैंने वो डिस्प्ले किया। ऐसे ये बात बहुत अच्छी है कि जहाँ से वो बिलोंग करते हैं वो उसको हाईलाइट करना चाहते हैं, वो उसको उसकी क्रेडिबिलिटी दिखाना चाहते हैं कि आगे आने वाली जो नस्लें हैं उनके लिए कुछ सेव कर सकें। थैंक यू सो मच फॉर बीइंग हियर, और बेस्ट आगे आप जो काम करना चाहते हैं, जिस तरह से करना चाहते हैं, अल्लाह पाक उसमें आपको ज़रूर कामयाब करें। सो इट्स द लास्ट शो ऑफ द वीक। अब आगे 2 दिन छुट्टी है, ठंड बहुत ज़्यादा है, ठंड इंजॉय करें और वीकेंड भी इंजॉय करें। आपसे मुलाकात अब करेंगे मंडे को। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।